أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم چھ ماہ خلیفہ رہے اور اس کے بعد انہوں نے یہ اعلان کیا کہ میں خلافت چھوڑتا ہوں اور میں امیر معاویہ کو خلیفہ مانتا ہوں۔ یہ کہ کون اعلان کر رہے ہیں؟ جناب حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امیر معاویہ کو خلیفہ مانتا ہوں، انہیں امام مانتا ہوں، انہیں حکمران مانتا ہوں، اور ان کے اس طرز عمل سے ان کے نانا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ پیشین گوئی درست ثابت ہوئی۔ جناب صدیق کا نام آئے تو امام کا لفظ نہیں بولتے، عمر فاروق کا نام آئے تو امام کا لفظ نہیں بولتے، جناب عثمان کا نام آئے تو امام کا لفظ نہیں بولتے، جناب علی کا نام آئے تو سارے کیا کہتے ہیں؟ امام علی۔ جناب حسین کا نام آئے سارے کیا کہتے ہیں؟ امام حسین۔ جناب حسن کا نام آئے سارے کیا کہتے ہیں؟ کبھی آپ نے سوچا یہ فرق کیوں ہے؟ کبھی غور کیا آپ نے؟ میرے بھائیو، یہ لفظ ہمیں ان کی طرف سے ملے ہیں جو جناب صدیق کے دشمن ہیں، جناب فاروق کے دشمن ہیں، جناب عثمان کے دشمن ہیں، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ اول جیش من امتی یغزون البحر قد اوجبوا، میری امت کا وہ پہلا لشکر جو سمندری جہاد کرے گا ان سب کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ اور سب سے پہلے سمندری جہاد کرنے والے جناب امیر معاویہ ہیں، پورا لشکر انہوں نے تیار کیا، کشتیاں انہوں نے تیار کیں اور اس کی سربراہی خود انہوں نے سنبھالی اور اس عظیم الشان جہاد میں حصہ لیا۔ اس میں کوئی غلطی نہیں ہے، اس میں کوئی گمراہی نہیں ہے، اس میں ہدایت ہی ہدایت ہے، اس میں نور ہی نور ہے، اس میں روشنی ہی روشنی ہے۔ آج لوگ روشن خیالی کے نعرے لگاتے ہیں، روشن خیالی میرے بھائیو آپ کو یورپ سے نہیں ملے گی، مغرب سے نہیں ملے گی، روشن خیالی آپ کو قرآن پاک سے ملے گی۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کہہ رہے ہیں فیہ الہدیٰ والنور، کہ اللہ کی کتاب میں ہدایت ہے، اللہ کی کتاب میں نور ہے، روشنی یہاں پہ ہے، ادھر اندھیرے ہیں، ادھر روشنی نہیں ہے۔ کہا حسین اینا تذہب لا تذہب الی اہل الکوفہ، کوفہ والوں کے پاس نہ جائیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے قتلوا اباکا آپ کے باپ کو قتل کیا تھا، وطعنوا اخاکا آپ کے بھائی کو زخمی کیا تھا، ان کے اوپر یقین نہ کریں، کوفہ نہ جائیں۔ دیکھو ان عراقیوں کو، انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے کو قتل کر دیا اور اس کے بارے میں نہیں پوچھا کہ کیا سزا ہے، کیا گناہ ہے، کیا جرمانہ ہے، اور مچھر اور مکھی کے بارے میں پوچھ رہے ہیں کہ اگر اس کو مار بیٹھے تو کیا جرمانہ ہے۔ اس کے برعکس جو میں نے اپنے مولوی سے بات سن لی ہے، جو میں نے خود پڑھ لی ہے، جو خود میں نے فیصلہ کر لیا ہے، اب اس فیصلے پر میں آنچ نہیں آنے دوں گا، اب اسی پر میرا جینا اور اسی پر میرا مرنا۔ یہ ذہن ہمیں بدلنا ہوگا، ہمیں ایک تحقیقی ذہن، اور ہمیں یہ سوچ اور فکر رکھنا ہوگی کہ ہم نے حق کو لینا ہے جہاں سے بھی ملے، اور ہم نے تحقیق کرتے رہنا ہے، اور حق بات جب مل جائے گی تو وہی ہمارا اصل نظریہ ہوگا اور وہی اسی چیز پر ہمارا عمل ہوگا۔ یہ سوچ اور فکر لے کر آپ نے جو ہے گفتگو کو سننا ہے۔ اگر آپ کسی جگہ پر کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئے اور بات میں اگر آپ کو کوئی پریشانی نظر آئے تو آپ آخر میں اس پر سوال بھی کر سکتے ہیں۔ تو چونکہ وقت زیادہ ہو رہا ہے، بغیر کسی تاخیر کے فضیلت الشیخ ڈاکٹر عبد الباسط حفظہ اللہ تعالیٰ، جن کا تعلق مدینہ یونیورسٹی سے ہے، پی ایچ ڈی کے آخری سال میں ہیں، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شیخ پر یہ بڑا کرم ہے کہ مسجد نبوی کے اندر شیخ محترم کا جو ہے ہر روز وہاں مسجد نبوی کے اندر شیخ کا درس ہوتا ہے، اور ہمارے پاکستان، ہندوستان اور مختلف ملکوں سے آنے والے وہ لوگ جو اردو زبان سمجھتے ہیں وہ شیخ کے درس سے استفادہ کرتے ہیں۔ اور آج ہمارے لیے یہ الحمدللہ خوشی کی بات ہے کہ آج ہم یہاں پر شیخ محترم سے استفادہ کریں گے۔ بغیر کسی تاخیر کے فضیلۃ الشیخ ڈاکٹر عبد الباسط حفظہ اللہ تعالیٰ۔ ان الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له،
اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ میرے بھائیو، آپ جانتے ہیں کہ ہمارے آج کے موضوع کا تعلق جناب حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، اس لیے باقاعدہ طور پہ اس موضوع کے اوپر گفتگو کرنے سے پہلے چاہوں گا کہ جناب حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے خاندان کے بارے میں کچھ گفتگو ہو جائے، اور اس گفتگو کا تعلق ان کے مقام سے ہوگا، ان کی شان سے ہوگا، ان کی فضیلت کے بارے میں ہوگا۔ میرے بھائیو، جناب حسین رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے ہیں اور آپ کے لاڈلے نواسے ہیں، چہیتے نواسے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ان سے اور جناب حسن رضی اللہ عنہ سے بہت پیار تھا، چنانچہ امام ترمذی رحمہ اللہ اور امام حاکم رحمہ اللہ اور امام احمد رحمہ اللہ، یہ تینوں حدیث کے امام جناب حذیفہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ایک دن مجھ سے میری والدہ نے کہا کہ تمہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ملے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ میں نے جواب دیا تو میری والدہ میرے اوپر سخت ناراض ہوئیں، مجھے ڈانٹا، برا بلا کہا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ملے ہوئے اتنا عرصہ ہو گیا ہے۔ چنانچہ میں نے اپنی والدہ سے گزارش کی کہ آپ مجھے اجازت دیں، میں آج ہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں، مغرب کی نماز آپ کے ساتھ ادا کروں گا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اس وقت تک رہوں گا جب تک کہ آپ میرے لیے اور آپ کے لیے دعائے مغفرت نہ کر دیں۔ جناب حذیفہ فرماتے ہیں میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت و قیادت میں مغرب کی نماز ادا کی اور پھر عشاء کی نماز بھی آپ کے ساتھ ادا کی۔ عشاء کی نماز کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی جگہ سے اٹھے، چلنے لگے، میں بھی آپ کے پیچھے پیچھے۔ اچانک ایک آدمی آپ کے سامنے آیا اور آپ سے سرگوشیاں کرنے لگا، جب وہ چلا گیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دوبارہ اپنے گھر کی طرف چل پڑے، میں بھی آپ کے پیچھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا من ھذا، کہ کون ہو؟ میں نے کہا حذیفہ ہوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا حذیفہ سناؤ کیسے آئے ہو؟ میں نے پوری بات آپ کو بتائی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا دی غفر اللہ لک ولامک، کہ اللہ تمہیں بھی معاف فرمائے، تمہاری والدہ کو بھی معاف فرمائے۔ اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ حذیفہ، کیا تم نے اس آدمی کو دیکھا ہے جو تھوڑی دیر پہلے مجھ سے سرگوشیاں کر رہا تھا؟ جناب حذیفہ کہتے ہیں میں نے کہا جی ہاں اللہ کے رسول، میں نے دیکھا ہے۔ تو فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ اللہ کے فرشتوں میں سے ایک فرشتہ تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آیا تھا، مجھ سے سلام لینے کے لیے آیا تھا اور مجھے یہ خوشخبری دینے کے لیے آیا تھا کہ حسن و حسین رضی اللہ تعالی عنہما جنت کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے اور جناب فاطمہ جنت کی خواتین کی سردار ہوں گی۔ میرے بھائیو، یہ مقام ہے جناب حسین کا، جناب حسن کا، جناب فاطمہ کا۔ اسی لیے ہم بھی اس خاندان سے شدید محبت رکھتے ہیں، ہمیں بھی اس خاندان سے شدید پیار ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جناب حسن و حسین کے بارے میں کہا کرتے تھے یہ اس دنیا میں میرے دو پھول ہیں،
امام بخاری رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں جناب عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے کہ ان کے پاس ایک عراقی آیا. کون آیا میرے بھائیو؟ عراقی، عراق کا رہنے والا، اور کہا کہ آپ سے ایک مسئلہ پوچھنا چاہتا ہوں. کیا مسئلہ ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جو آدمی حالت احرام میں ہو، اگر اس سے مکھی مر جائے، اگر وہ مچھر مار بیٹھے، تو اس کا کفارہ کیا ہے؟ اس کے اوپر جرمانہ کیا ہے؟ اس کی کیا سزا ہے؟ میرے بھائیو توجہ میری جانب. تو جناب عبداللہ ابن عمر نے کہا کہ دیکھو ان عراقیوں کو. عبداللہ ابن عمر کیا کہہ رہے ہیں؟ دیکھو ان عراقیوں کو. اور یہ جو روایت بیان کر رہا ہوں کس کتاب میں آئی ہے؟ بخاری شریف میں. کہا دیکھو ان عراقیوں کو، انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے کو قتل کر دیا، اور اس کے بارے میں نہیں پوچھا کہ کیا سزا ہے، کیا گناہ ہے، کیا جرمانہ ہے، اور مچھر اور مکھی کے بارے میں پوچھ رہے ہیں کہ اگر اس کو مار بیٹھے تو کیا جرمانہ ہے. حالانکہ حسن و حسین نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ نواسے ہیں کہ جن کے بارے میں آپ فرمایا کرتے تھے، یہ دنیا میں میرے دو پھول ہیں. میرے بھائیو، ہم جناب حسن و حسین سے محبت رکھتے ہیں اور ان سے محبت کو اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں، ان سے محبت کرنے کو عبادت سمجھتے ہیں، اور صرف ان سے محبت نہیں کرتے بلکہ ان کی والدہ جناب فاطمہ رضی اللہ عنہا سے بھی محبت کرتے ہیں، جن کے بارے میں نبی علیہ السلام کہا کرتے تھے کہ یہ میرے جسم کا ایک ٹکڑا ہے. وہ جناب فاطمہ جن کے بارے میں امام بخاری رحمہ اللہ اپنی مشہور و معروف کتاب الادب المفرد میں یہ روایت لے کر آئے ہیں کہ جناب عائشہ فرماتی ہیں، حدیث روایت کرنے والی کون ہے؟ یہ حدیث جس میں شان بیان ہو رہی جناب فاطمہ کی، اس شان کو نقل کرنے والی کون ہے؟ جناب عائشہ. پتہ چلا جناب عائشہ کو بھی آل بیت سے پیار تھا، ان کے درمیان اختلافات نہیں تھے، ان کے درمیان بڑی محبت تھی. اور یہ لوگ جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے درمیان اختلافات تھے، بغض و عداوت تھی، یہ جھوٹے ہیں اور وہ صحابہ اکرام سچے ہیں. جناب عائشہ فرماتی ہیں کہ جب بھی جناب فاطمہ رضی اللہ عنہا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ملنے کے لیے آتی، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے استقبال کے طور پہ کھڑے ہو جاتے، کھڑے ہو کر ان کی پیشانی پہ بوسہ دیتے اور جناب فاطمہ کو اپنی جگہ پہ بٹھاتے. کتنا پیار ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی اس لاڈلی بیٹی سے. اور میرے بھائیو، ہمیں تو جناب حسن و حسین کے والد گرامی سے بھی پیار ہے، جناب علی سے بھی پیار ہے. اور پیار کیوں نہ ہو، صحیح بخاری میں وہ حدیث آتی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے غزوہ خیبر میں کہا تھا، لَأُعْطِيَنَّ الرَّايَةَ رَجُلًا غَدًا يُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ. فرمایا کل میں لڑائی کرنے کے لیے جہاد کا جھنڈا اس آدمی کے حوالے کروں گا جسے اللہ اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت ہوگی، اور خود اللہ کو اور رسول علیہ السلام کو اس سے محبت ہوگی. اور وہ کون تھے جناب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. امام مسلم رحمہ اللہ اپنی حدیث کی مشہور و معروف کتاب میں جناب علی رضی اللہ عنہ سے نقل کرتے ہیں کہ وہ اللہ کی قسم اٹھا کے کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھ سے کہا تھا کہ اے علی، لا یحبک الا مؤمن، تم سے محبت کرنے والا مومن ہوگا اور تم سے بغض و عداوت رکھنے والا منافق ہوگا. جناب علی سے محبت ایمان کا معیار ہے، لیکن کون سی محبت؟ حقیقی محبت، جو شریعت کے مطابق ہو، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کے مطابق ہو، جو جناب علی کی تعلیمات کے مطابق ہو. نعروں والی محبت نہیں، بینر لگانے والی محبت نہیں، وہ محبت جو یہ تقاضا کرتی ہے کہ مجھے جس سے محبت ہے میں اس کی ہر بات کو مانوں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جناب علی سے کہہ رہے ہیں کہ علی، تم سے محبت کرنے والا مومن ہوگا
اور تم سے بغض و عداوت رکھنے والا منافق ہوگا۔ میرے بھائیو، آل بیت بڑے عظیم لوگ ہیں، وہ آل بیت جو ایمان کے اوپر ہوں، جو اسلام کے اوپر ہوں، جو توحید کے اوپر ہوں، اور جو ایمان کے اوپر نہ ہوں، اسلام کے اوپر نہ ہوں، توحید کے اوپر نہ ہوں، تو چاہے آپ کا چچا ابو طالب ہو جنت میں نہیں جا سکتا، چاہے آپ کا چچا ابو لہب ہو جہنم کی آگ میں داخل ہوگا۔ لیکن اگر آل بیت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں تو ان کا ادب و احترام ہمارے اوپر واجب ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مدینہ کے مابین ایک جگہ ہے جس کا نام ہے خم، وہاں پہ تشریف فرما ہیں، حج سے واپس آ رہے ہیں، مقام خم پہ کھڑے ہو کے آپ نے صحابہ اکرام کو خطبہ ارشاد فرمایا۔ خطبے کے شروع میں اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، صحابہ اکرام کو وعد و نصیحت کی، اور اس کے بعد فرمایا الا ایہا الناس فانما انا بشر، اے لوگو میری بات دھیان سے سن لو، توجہ سے سن لو، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، انا بشر، ان کے میں ایک انسان ہوں، ایک بشر ہوں۔ میرے بھائیو، خم کا یہ خطبہ غدیر خم کے نام سے پاکستان انڈیا میں اشتہار بھی لگتے ہیں، اور کہا جاتا ہے جی کہ آج عید ہے۔ کیوں جی عید ہے آج؟ کیونکہ آج وہ دن ہے جس سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خطبہ غدیر خم ارشاد فرمایا تھا، اور وہ لوگ جو دیگر صحابہ کرام سے بغض و عداوت رکھتے ہیں، جناب صدیق، جناب فاروق، جناب عثمان سے بغض و عداوت رکھتے ہیں، وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اس مقام پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ حکم دیا تھا کہ میرے بعد آئندہ خلیفہ جناب علی ہوں گے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ حدیث صحیح مسلم میں موجود ہے، اس کا اگر آپ مطالعہ کریں تو اس میں توحید ہے، اس میں کتاب و سنت ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرما رہے ہیں؟ پہلا جملہ ہی اللہ کی حمد و ثنا کے بعد یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ لوگو میں بشر ہوں، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں۔ میرے بھائیو، کہ آپ شان کے لحاظ سے، مقام کے لحاظ سے سب سے بلند، سب سے اعلیٰ، سب سے محترم، سب سے افضل، نبیوں کے امام، ولیوں کے امام، شہیدوں کے امام، لیکن بنیادی طور پہ آپ ایک بشر ہیں۔ آپ کیا ہیں میرے بھائیو؟ بشر ہیں۔ اور میں نے کل کے درس میں بھی گزارش کی تھی، پھر یہ گزارش کر دوں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو انسان مان کر، بشر مان کر، پھر یہ بیان کرنا کہ آپ نے اتنے روزے رکھے، یہ آپ کی حقیقی شان ہے۔ پھر یہ بیان کرنا کہ آپ اتنی لمبی تہجد ادا کرتے تھے، یہ آپ کی حقیقی فضیلت ہے۔ اور پھر یہ بیان کرنا کہ آپ جہاد کرتے تھے، بھوکے ہوتے، دو دو پتھر باندھے ہوتے، پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں لڑنے کے لیے تیار رہتے، یہ حقیقی طور پہ آپ کے مقام کا بیان ہے۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نور تھے، بشر نہیں تھے، تو اگر آپ نور تھے پھر نوری جہاد پوری زندگی بھی کرتا رہے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، کیونکہ اس کو تو بھوک نہیں لگتی، وہ تو تھکتا ہی نہیں ہے، تو جہاد کر بھی لے تو کون سی بڑی بہادری ہے، وہ اگر روزانہ روزے رکھ بھی لے تو کون سی بڑی بات ہے، وہ پوری رات بھی تہجد کی نماز ادا کرتا رہے، پاؤں اس کے نہیں سوجیں گے، سوج بھی جائیں تو اسے کوئی تکلیف نہیں ہوگی، کوئی بے چینی نہیں ہوگی، کوئی مسئلہ اس کے لیے نہیں ہوگا۔ اس لیے صحیح بات کیا ہے کہ آپ بشر ہیں، اور بشر ہو کر آپ نے اتنے بڑے کام کیے ہیں کہ اس سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حقیقی شان کا پتہ چلتا ہے۔ تو آپ اس خطبے میں یہی کہہ رہے ہیں کہ لوگو میں ایک بشر ہوں، یوشک ان یأتی رسول ربی، وہ وقت قریب ہے کہ میرے رب کی طرف سے موت کا فرشتہ پہنچ جائے گا، میری روح قبض کرنے کے لیے آ جائے گا، فاجیب، اور میں اس کی دعوت پہ لبیک کہہ دوں گا۔ اب آپ علیہ السلام تو چلے جائیں گے، اب بعد میں کیا بنے گا، کس کو دیکھ کے اپنی زندگی گزاریں گے،
فرمایا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، وَأَنَا تَارِكٌ فِيكُمْ ثَقَلَيْنِ، میں تم میں دو بڑی عظیم چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ان میں سے پہلی کیا ہے؟ فرمایا اولہما کتاب اللہ، پہلی چیز اللہ کی کتاب ہے، اور آگے چل کے فرمایا دوسری چیز آل بیت ہیں میرے گھر والے. اب چیزیں آپ نے کتنی بیان کی میرے بھائیو؟ دو. لیکن آپ نے گفتگو یہیں پہ ختم نہیں کر دی، پہلے اللہ کی کتاب کا قرآن پاک کا ذکر کیا، بتایا تم میں چھوڑ کر جا رہا ہوں، یہ بھی بتایا کہ اس کے ساتھ تمہارا کیا سلوک ہونا چاہیے، آل بیت کے بارے میں فرما دیا کہ انہیں بھی چھوڑ کے جا رہا ہوں، اور بتا دیا ان کے ساتھ تمہارا کیا رویہ ہونا چاہیے. فرمایا اولہما کتاب اللہ، پہلی چیز جو تم میں چھوڑ کے جا رہا ہوں وہ کیا ہے میرے بھائیو؟ اللہ کی کتاب، اللہ کا کلام قرآن پاک. فرمایا کیا کرنا ہے؟ فیہ الہدا والنور، لوگوں جان لو ہدایت اسی کتاب میں ہے، نور اور روشنی اسی کتاب میں ہے، دیگر کتابوں میں ہو سکتا ہے روشنی بھی ملے گمراہی بھی مل جائے، لیکن جو اللہ کی کتاب ہے اس میں کوئی غلطی نہیں ہے، اس میں کوئی گمراہی نہیں ہے، اس میں ہدایت ہی ہدایت ہے، اس میں نور ہی نور ہے، اس میں روشنی ہی روشنی ہے. آج لوگ روشن خیالی کے نعرے لگاتے ہیں، روشن خیالی میرے بھائیو آپ کو یورپ سے نہیں ملے گی، مغرب سے نہیں ملے گی، روشن خیالی آپ کو قرآن پاک سے ملے گی. اللہ کے نبی علیہ السلام کہہ رہے ہیں فیہ الہدا والنور، کہ اللہ کی کتاب میں ہدایت ہے، اللہ کی کتاب میں نور ہے، روشنی یہاں پہ ہے، ادھر اندھیرے ہیں، ادھر روشنی نہیں ہے. فرمایا فخذوا بکتاب اللہ، اللہ کی اس کتاب کو پکڑ لو، جس کو میں تمہارے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں اس کو پکڑ لو، وَسَّمْسِكُوا بِهِ، مضبوطی سے پکڑ لو. میرے بھائیو آج لوگ ہم سے کہتے ہیں کہ قرآن پاک کا ترجمہ نہ پڑھنا گمراہ ہو جاؤ گے، قرآن پاک کی تفسیر نہ پڑھنا گمراہ ہو جاؤ گے. اللہ ہدایت دے ایسے مولویوں کو جو یہ سمجھتے ہیں کہ قرآن پاک پڑھنے سے کوئی گمراہ ہوگا. نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں ہدایت کہیں اور نہیں اللہ کی کلام میں ہے، ہدایت کہیں اور نہیں اللہ کی کتاب میں ہے، روشنی کہیں اور نہیں اسی کتاب میں ہے، اور یہ کہتے ہیں نہ ترجمہ نہ پڑھنا. نہیں میرے بھائیو، اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں، راہ ہدایت پہ لگنا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ صراط مستقیم پہ چل پڑیں، آپ روشنی کے اوپر ہوں، تو کتاب اللہ کی تلاوت بھی سیکھیں، اس کا ترجمہ بھی سیکھیں، اس کی تفسیر بھی پڑھیں. فرمایا دوسری چیز کیا ہے جو چھوڑ کے جا رہا ہوں؟ اہل بیتی، میرے گھر والے. قرآن پاک کی باری آئی تو آپ نے کہا کہ اسے مضبوطی سے پکڑ لو، اس میں ہدایت اور روشنی ہے. آل بیت کی باری آئی تو یہ نہیں کہا کہ ان کے پاس ہدایت ہے، ان کے پاس روشنی ہے، انہیں مضبوطی سے پکڑ لو، نہیں. ان کے بارے میں یہ کہا اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، میرے گھر والوں کے حقوق کا خیال رکھنا، ان کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، یعنی کہ ان کے آداب کا خیال رکھنا، ان کا احترام کرنا، ان کے حقوق ادا کرنا. یہ نہیں کہا کہ ان کے اقوال تمہارے لیے ہدایت کا باعث ہوں گے، ان کے اقوال تمہارے لیے روشنی ہوں گے، نہیں، ایسی بات کوئی نہیں کہی. تو جو آپ نے خم کے مقام پہ کہا وہ حقیقت میں کچھ اور ہے، اور جو اس میں اضافے کر دیے گئے، جو لوگ کہتے ہیں کہ وہاں پہ آپ نے اعلان کیا میرے بعد جناب علی خلیفہ ہوں گے، وہ غلط بات ہے، صحیح حدیث میں ایسی کوئی بات نہیں آئی ہے. خلاصہ کلام یہ ہے کہ اس حدیث سے بھی معلوم ہوا کہ آل بیت، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویاں، آل بیت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد، آل بیت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مسلمان چچا اور ان کی مسلمان اولاد، یہ سارے کے سارے قابل احترام ہیں، ان سب سے محبت کرنا چاہیے، اور ان سے محبت ہم کرتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وصیت کی وجہ سے. جناب حسین کا اسی عظیم خاندان سے تعلق ہے. میرے بھائیو ہدایت افراط و تفرید کے درمیان ہے، نہ انسان آل بیت کے خلاف ہو اور نہ انسان آل بیت کی محبت میں اتنا آگے نکل جائے کہ ان کی عبادت کرنے لگے، انہیں مشکل کشا سمجھنے لگے، انہیں حاجت روا سمجھنے لگے، اللہ کو چھوڑ کے انہیں پکارے، یا علی مدد کے نعرے لگائے، یا حسین مدد کے نعرے لگائے،
اور یہ سمجھے کہ خلافت کے حقدار صرف وہی ہیں۔ آپ جانتے ہیں نا، کہا جاتا ہے کہ جناب صدیق خلافت کے حقدار نہیں تھے، عمر فاروق خلافت کے حقدار نہیں تھے، جناب عثمان خلافت کے حقدار نہیں تھے۔ کہتے ہیں کہ خلافت کے حقدار صرف جناب علی اور ان کا خاندان ہے، یہ بات غلط ہے۔ آل بیت سے محبت ہم بھی کرتے ہیں، لیکن ان کی محبت کی آڑ میں دینی تعلیمات کو تبدیل کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں۔ میرے بھائیو، ہمارے سنی بھائی، اور سنی کے لفظ سے مراد ہے وہ لوگ جو صحابہ اکرام کو مانتے ہیں، جو صحابہ اکرام سے محبت کرتے ہیں، چاہے ان کا نام دیوبندی ہو، چاہے ان کا نام بریلوی ہو، چاہے ان کا نام اہل حدیث ہو۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے سنی بھائی وہ بھی غیروں کی ان سازشوں کا شکار ہو گئے۔ آج ہم میں سے اکثر جناب صدیق کا نام آئے تو امام کا لفظ نہیں بولتے، عمر فاروق کا نام آئے تو امام کا لفظ نہیں بولتے، جناب عثمان کا نام آئے تو امام کا لفظ نہیں بولتے، جناب علی کا نام آئے تو سارے کیا کہتے ہیں؟ امام علی۔ جناب حسین کا نام آئے سارے کیا کہتے ہیں؟ امام حسین۔ جناب حسن کا نام آئے سارے کیا کہتے ہیں؟ کبھی آپ نے سوچا یہ فرق کیوں ہے؟ کبھی غور کیا آپ نے؟ میرے بھائیو، یہ لفظ ہمیں ان کی طرف سے ملے ہیں جو جناب صدیق کے دشمن ہیں، جناب فاروق کے دشمن ہیں، جناب عثمان کے دشمن ہیں۔ انہوں نے یہ ہمیں سبق دیا ہے، وہ کہنا چاہتے ہیں کہ امام جناب علی ہیں۔ امام سے مراد مسجد کا مولوی نہیں ہے، امام سے یہاں مراد ہے بڑا امام، خلیفہ، خلیفہ وقت، امیر المؤمنین، امام سے مراد یہ ہے میرے بھائیو۔ تو کہنا چاہتے ہیں کہ صدیق کیونکہ امامت کے حقدار نہیں تھے، خلافت کے حقدار نہیں تھے، اس لیے امام ابو بکر نہیں کہیں گے۔ عمر فاروق حقدار نہیں تھے تو امام عمر نہیں کہیں گے، جناب عثمان امامت کے حقدار نہیں تھے تو امام عثمان نہیں کہیں گے، جناب علی جو تھے وہ خلافت کے حقدار تھے، ان کے نام کے ساتھ امام لگے گا۔ تو میرے بھائیو، کیا یہ ہمارا رویہ درست ہے؟ نہیں۔ یا امام سب کے ساتھ بولیں یا کسی کے ساتھ نہ بولیں۔ تو میرے بھائیو، اس لیے کہنا یہ چاہتا ہوں کہ آل بیت سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ہم ان سے محبت ہم عبادت سمجھتے ہیں، لیکن ہم افراط و تفریط کا شکار نہیں ہیں۔ تو میرے بھائیو، ہمارا موضوع جناب حسین رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ میرے بھائیو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ میں فوت ہوئے۔ کس سال فوت ہوئے جی؟ سن 11 ہجری میں۔ سن 11 ہجری میں، آج کون سا، ابھی کون سا سال چل رہا ہے؟ 1436۔ تو نبی علیہ السلام فوت ہوئے ہیں سن 11 ہجری میں۔ ان کے بعد خلیفہ کون بنے؟ ابو بکر صدیق۔ کب تک رہے؟ سن 13 ہجری تک وہ خلیفہ رہے۔ ان کے بعد خلیفہ کون بنے؟ جناب عمر فاروق۔ وہ کس سال تک رہے؟ سن 23 تک۔ سن 23 کو جناب عثمان خلیفہ بنے، کس سال تک رہے؟ میرے بھائی، یہ تاریخیں یاد کریں۔ ہم سب صحابہ کرام سے محبت کرتے ہیں نا، تو ہمیں یہ معلومات کیوں نہیں ہیں؟ انڈیا کے گلوکاروں، اداکاروں کے بارے میں معلومات ہیں۔ ابھی اگر میں سوال کر لوں انڈیا کے فلاں اداکار نے کتنی فلموں میں کام کیا ہے، تو کئی ہاتھ کھڑے ہو جائیں گے۔ ایسے ہے کہ نہیں ہے؟ کس گلوکار نے کتنے گانے گائے ہیں معلوم ہوگا، لیکن کتنے افسوس کا مقام ہے کہ ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں علم نہیں ہے، صحابہ کرام کے بارے میں بڑی بڑی معلومات بھی ہمارے پاس نہیں ہیں، ہم نے کبھی ان کے بارے میں پڑھا نہیں، کبھی سوچا نہیں کہ ان کے بارے میں معلومات لی جائیں، اور ویسے ہم نعرہ لگائیں گے کہ وہ ہمارے ہیرو ہیں، ہمارے بڑے ہیں۔ تو میرے بھائی، اگر وہ ہمارے بڑے ہیں تو ان کے بارے میں ہم ایسی کتابیں کیوں نہیں پڑھتے جن میں ان کے بارے میں درست معلومات دی گئی ہوں؟ دارالسلام آپ کے قریب ہے میرے بھائیو، وہاں سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کتابیں خریدیں، الرحیق المختوم لیں۔ کون سی کتاب لیں؟ کن کی ہے، کنہوں نے لکھی ہے؟ مولانا صفی الرحمان مبارک پوری نے۔ یہ وہ عظیم کتاب ہے جس کو پہلا ایوارڈ ملا تھا، پہلا انعام ملا تھا، یہ پڑھیں آپ۔ ایسے ہی ایک اور کتاب ہے، سیرت نبوی، ڈاکٹر مہدی رزق اللہ کی،
کس کی ہے؟ ڈاکٹر مہدی کس کی ہے میرے بھائیو؟ میں یہ نام اس لیے بتا رہا ہوں کہ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ نبی علیہ السلام سے حقیقی محبت کا اظہار کرتے ہوئے آپ یہ کتابیں خریدیں گے، خود بھی پڑھیں گے، بیگم سے بھی کہیں گے، بچوں سے بھی کہیں گے۔ تو کتاب کا نام کیا بتا رہا ہوں؟ سیرت نبوی، سوڈان کے ڈاکٹر مہدی رزق اللہ کی تعریف ہے، اس کو بھی شاہ فیصل ایوارڈ ملا ہے۔ ایسے ہی جناب صدیق، جناب فاروق، جناب عثمان، جناب علی کے بارے میں ڈاکٹر سلابی کی کتابیں دارالسلام سے پرنٹ ہو چکی ہیں، وہ لیں، ان کا مطالعہ کریں۔ تو بہرحال میرے بھائیو، جناب عثمان سن 23 سے لے کے سن 35 تک حکمران رہے ہیں، سن 23 سے لے کے سن، اب یہ تاریخیں یاد ہو جائیں گی کہ پھر بھول جائیں گے؟ یاد رہیں گی انشاءاللہ۔ اور سن 35 سے لے کے 40 تک کون حکمران رہے ہیں؟ جناب علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ جب جناب علی خلیفہ بنے تو جناب امیر معاویہ ان کے خلیفہ بننے سے پہلے ہی شام کے گورنر تھے۔ ان کو گورنر کس نے بنایا تھا؟ جناب عثمان نے، اور ان سے پہلے جناب عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے۔ ان کے زمانے سے وہ شام کے، دمشق کے اس علاقے کے گورنر چلے آ رہے تھے، اور وہ جناب عثمان کے رشتہ دار ہیں۔ جب جناب عثمان کو مظلومانہ شہید کیا گیا تو جناب امیر معاویہ نے کہا کہ ان کے قاتلوں کو پکڑا جائے، انہیں سزا دی جائے، اور وہ قاتل جلدی سے جناب علی کے لشکر میں شامل ہو گئے۔ اب حالات خراب تھے، جناب علی فوری طور پہ انہیں پکڑنے کی طاقت نہیں رکھتے تھے، وہ انتظار کر رہے تھے کہ اچھی طرح صورتحال کے اوپر کنٹرول حاصل کر لوں، پھر انہیں پکڑوں گا۔ لیکن جناب امیر معاویہ کا موقف یہ تھا کہ سب سے پہلے یہی کام کیا جائے۔ اختلافات پیدا ہوئے، غلط فہمیاں پیدا ہوئیں، اور ان غلط فہمیوں کی وجہ سے لڑائی بھی ہوئی۔ بہرحال جناب علی رضی اللہ عنہ فوت ہو گئے۔ کس سال؟ سن 40 میں۔ جب فوت ہوئے تو ان کے بعد ان کے بیٹے جناب حسن کو خلیفہ بنایا گیا۔ وہ 6 ماہ خلیفہ رہے۔ کتنے ماہ خلیفہ رہے؟ 6 ماہ خلیفہ رہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے یہ اعلان کیا کہ میں خلافت چھوڑتا ہوں اور میں امیر معاویہ کو خلیفہ مانتا ہوں۔ یہ کون اعلان کر رہے ہیں؟ جناب حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ امیر معاویہ کو خلیفہ مانتا ہوں، انہیں امام مانتا ہوں، انہیں حکمران مانتا ہوں۔ اور ان کے اس طرز عمل سے ان کے نانا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ پیشین گوئی درست ثابت ہوئی۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، آپ نے کہا تھا ان ابنی ھذا سید، میرا یہ بیٹا حسن سردار ہے۔ لعل اللہ یصلح به بین فئتین عظیمتین من المسلمین۔ میں نے آخری لفظ کیا بولا ہے؟ من المسلمین۔ نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں میرا یہ بیٹا حسن سردار ہے، وقت آئے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے دو بڑے مسلمان گروہوں میں صلح کرا دے گا۔ کن کے درمیان صلح کرا دے گا؟ کن کے درمیان؟ مسلمان، یعنی کہ وہ بھی مسلمان، وہ بھی مسلمان۔ جو امیر معاویہ کے ساتھ تھے وہ بھی مسلمان، جو جناب علی اور جناب حسن کے ساتھ تھے وہ بھی مسلمان۔ نہ وہ کافر، نہ وہ کافر، نہ وہ منافق، نہ وہ منافق، دونوں مسلمان ہیں۔ لیکن مسلمانوں میں غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہیں، اس وجہ سے جناب امیر معاویہ کو یا ان کے لشکر کو برا بلا کہنا، ان کے بارے میں غلط الفاظ لکھنا، یہ مناسب نہیں ہے۔ کئی لوگوں نے اپنی طرف سے صحابہ اکرام کے درمیان جج بننے کی کوشش کی۔ میرے بھائیو، ماں اور باپ کی لڑائی ہو جائے تو ان کے درمیان جج بننے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ صلح کرا دیں آپ، لیکن جج نہ بنیں کہ امی جی آپ کی یہ غلطی ہے، ابا جی آپ کی یہ غلطی ہے، ایسا کام نہیں کرنا چاہیے۔ وہ بھی قابل احترام ہے، وہ بھی قابل احترام، جناب علی بھی قابل احترام، جناب امیر معاویہ بھی قابل احترام، لیکن کئی لوگوں نے ان دونوں کے درمیان اب جا کے جج بننے کی کوشش کی، انہوں نے کیڑے نکالے کہ اس صحابی کی یہ غلطی تھی، اس صحابی کی یہ غلطی تھی، اور غلط الفاظ استعمال کیے۔ میرے بھائیو، یہ بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑی گستاخی ہے، بہت بڑی توہین ہے، ایسا کام نہیں کرنا چاہیے۔ ہم دونوں کی عزت کرتے ہیں، دونوں سے محبت رکھتے ہیں، دونوں کا احترام کرتے ہیں، دونوں کو مسلمان، دونوں کو مومن مانتے ہیں۔ تو میرے بھائیو،
جناب علی کے بعد جناب حسن خلیفہ بنے تو انہوں نے جناب امیر معاویہ کے حق میں دستبردار ہونے کا اعلان کر دیا، اور سن 41 سے لے کے 60 تک جناب امیر معاویہ مسلمانوں کے بلا شرکت غیر حکمران رہے۔ ان کے زمانے میں بڑی بڑی فتوحات حاصل ہوئیں، بڑے بڑے جہادی مارکے ہوئے، سمندری جہاد ہوا، اور اس زمانے کی سپر پاور کون؟ رومی۔ اس زمانے کی سپر پاور روم، ان کے دارالحکومت کے اوپر پہلی بار حملہ کیا گیا، دارالحکومت کے اوپر، جیسے آپ یوں سمجھیں کہ سعودیہ کے ریاض کے اوپر، پاکستان کے اسلام آباد کے اوپر۔ تو روم جو سپر پاور تھا اس زمانے میں، ان کے دارالحکومت کے اوپر مسلمانوں نے حملہ کیا۔ یہ سارے کام کس کے زمانے میں ہوئے ہیں؟ جناب امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے زمانے میں۔ میرے بھائیو، سن 49 ہجری میں جناب حسن رضی اللہ عنہ فوت ہو گئے۔ کس سال فوت ہوئے ہیں؟ سن، حکمران کون ہے؟ امیر معاویہ۔ سن 56 ہجری میں، کون سے سال کی بات کر رہا ہوں؟ سن 56 ہجری میں جناب امیر معاویہ نے یہ اعلان کیا کہ میرے بعد حکمران بننے والا میرا بیٹا یزید ہوگا۔ کون ہوگا؟ میرا بیٹا یزید ہوگا۔ یہ اعلان خلاف توقع تھا۔ انہوں نے کئی لوگوں سے مشورہ کرنے کے بعد یہ اعلان کیا، اور یہ چاہا کہ میں اپنی زندگی میں اعلان کر دوں کہ خلیفہ کون بنے گا، تاکہ میرے بعد اختلافات پیدا نہ ہوں، میرے بعد کوئی فتنہ پیدا نہ ہو۔ اب ان کو چاہیے یہ تھا کہ صحابہ کرام جو زندہ تھے اس زمانے میں، ان میں سے کسی کو خلیفہ مقرر کرتے، عبداللہ ابن عمر کو خلیفہ بنا دیتے، عبداللہ ابن عباس کو بنا دیتے، عبداللہ بن زبیر کو بنا دیتے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لاڈلے نواسے جناب حسین کو بنا دیتے۔ لیکن امیر معاویہ اگرچہ صحابی ہیں، لیکن ہیں وہ بھی انسان۔ کون ہے میرے بھائیو؟ انسان۔ تو انہوں نے بطور انسان جو سوچا، جو ان کی سمجھ میں آیا، وہ یہ تھا کہ مناسب یہی ہوگا کہ میرے بعد میرا بیٹا خلیفہ بنے، کیونکہ اس وقت ان کے زمانے میں دارالحکومت کہاں تھا؟ دمشق، شام۔ طاقت کا مرکز اس وقت شام تھا، دمشق تھا، سارے بڑے لوگ وہاں پہ موجود تھے، مجلس شورا ادھر تھی۔ خلافت کے لیے کسی کا اختیار کرنے والے ادھر ہی موجود تھے، اور یزید وہاں پہ تھا۔ یہ صحابہ کرام مکہ یا مدینہ میں رہا کرتے تھے۔ تو جناب امیر معاویہ نے یہ مناسب سمجھا کہ میرے بعد میرا بیٹا یزید جو ہے وہ خلیفہ بنے۔ اب میرے بھائیو، ان کے زمانے میں ہی لوگوں نے یزید کے نام پہ بیعت کر لی کہ ہم یہ مانتے ہیں کہ امیر معاویہ کے بعد ان کا بیٹا یزید جو ہے وہ خلیفہ مقرر ہوگا، وہ حکمران بنے گا۔ لیکن جناب عبداللہ بن زبیر، جناب حسین رضی اللہ تعالی عنہ، اور ایک اور صحابہ کرام نے بیعت نہیں کی۔ جب امیر معاویہ رضی اللہ عنہ فوت ہو گئے، یزید نے اقتدار کی کرسی سنبھال لی، خلیفہ مقرر ہو گئے، تو انہوں نے بڑے بڑے شہروں کے گورنروں سے کہا کہ آپ لوگوں سے میرے نام پہ بیعت لیں۔ چنانچہ مکہ کے گورنر نے مکہ کے لوگوں سے یزید کے نام پہ بیعت لی، مدینہ کے گورنر نے مدینہ کے لوگوں سے یزید کے نام پہ بیعت لی، شام میں خود یزید نے شام کے لوگوں سے اپنے نام پہ بیعت لی۔ مدینہ میں جو صحابہ کرام رہتے تھے، ان میں سے ایک تھے جناب حسین رضی اللہ عنہ اور جناب عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ۔ مدینہ کے گورنر نے ان کو طلب کیا اور کہا کہ یزید خلیفہ مقرر ہو چکا ہے، آپ دونوں اس کے نام پہ بیعت کریں۔ جناب حسین نے کہا مجھے مہلت دی جائے، ٹائم دیا جائے۔ عبداللہ بن زبیر نے بھی کہا مجھے مہلت دی جائے، ٹائم دیا جائے۔ مہلت مل گئی، لیکن صبح کا سورج نکلنے سے پہلے پہلے رات کے اندھیرے میں یہ دونوں عظیم صحابی مدینہ سے نکل کھڑے ہوئے اور مکہ جا کے قیام کیا۔ یزید کو یہ اطلاعات دمشق میں مل رہی تھی کہ سب نے بیعت کر لی ہے، لیکن جناب عبداللہ بن زبیر اور جناب حسین نے بیعت نہیں کی۔
تو میرے بھائیو، جناب حسین جب مکہ پہنچے تو ان کے بارے میں یہ اطلاعات کوفہ میں بھی پہنچ گئیں، عراق میں بھی پہنچ گئیں، تو کوفہ کے لوگوں نے جناب حسین کے نام پہ کئی خطوط لکھے کہ جناب حسین، ہم آپ سے، آپ کے خاندان سے محبت کرتے ہیں، ہم یزید کو خلیفہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، آپ کوفہ میں تشریف لائیں، ہم آپ کے ہاتھوں پہ بیعت کریں گے، آپ کو خلیفہ مقرر کریں گے، آپ کو خلیفہ مانیں گے، یزید کو خلیفہ ماننے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ کوفہ کے رہنے والے شیعان علی، جناب علی کے شہر میں رہتے تھے، کوفہ میں، آخری زندگی انہوں نے کہاں گزاری ہے؟ کوفہ میں۔ تو کوفہ کے لوگوں کو شیعان علی سمجھا جاتا تھا، شیعہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ حمیتی، شیعان علی جناب علی کے حمیتی۔ تو یہ شیعان علی جو ہیں، یہ جناب حسین سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ کوفہ تشریف لے آئیں۔ لیٹر مسلسل آتے رہے، آتے رہے، آتے رہے، حتیٰ کہ جناب حسین نے فیصلہ کیا کہ میں اپنے کسی نمائندے کو کوفہ بھیجوں تاکہ کوفہ کے حالات کا جائزہ لے۔ چنانچہ انہوں نے اپنے چچا زاد مسلم بن عقیل کو کوفہ روانہ کر دیا۔ کس کو روانہ کیا میرے بھائیو؟ میرے بھائیو دیکھیں، یہ گفتگو بڑے دھیان سے آپ سنیں، کیونکہ محرم کے مہینے میں آپ ان لوگوں سے یہی باتیں سنتے ہیں لیکن اس میں جھوٹ ہی جھوٹ ہوتا ہے، حقیقت سے تعلق نہیں ہوتا، اور وہ ظالم اتنی غلط باتیں اس میں شامل کر دیتے ہیں اور پھر ہمارے سنیوں کے جذبات سے کھیلتے ہیں اور ہمارے دلوں میں صحابہ اکرام کے خلاف بغض و عداوت پیدا کرنے کی ناکام کوشش کرتے ہیں۔ اس لیے ہمیں حقیقی صورتحال کا علم ہونا چاہیے۔ تو یہ کوفہ والے جناب حسین سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ کوفہ آئیں، ہم آپ کو خلیفہ مقرر کریں گے۔ جناب حسین نے اپنے چچا زاد مسلم بن عقیل کو کوفہ روانہ کر دیا۔ جب وہ کوفہ پہنچے، کوفہ والوں نے ان کا عظیم الشان استقبال کیا اور ان کے ہاتھ پہ جناب حسین کے نام پہ بیعت کی۔ بیعت کس کے ہاتھ پہ کر رہے ہیں؟ مسلم بن عقیل کے ہاتھ پہ، لیکن کس کے لیے بیعت؟ جناب حسین کے لیے۔ بیعت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ ہم خلیفہ مانتے ہیں جناب حسین کو، کسی اور کو نہیں۔ اور اس کا دوسرا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس کو خلیفہ مان لیا ہے اس کی ہر وہ بات مانیں گے جو قرآن و حدیث کے خلاف نہیں ہوگی۔ میرے بھائیو، جناب حسین سے پہلے کیا یزید خلیفہ بن چکا تھا یا نہیں؟ بن چکا تھا۔ اب جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم یزید کو خلیفہ نہیں مانیں گے، جناب حسین کو مانیں گے، تو اب پہلے خلیفہ اور نئے خلیفہ بننے والے کے درمیان کیا ہوگی؟ لڑائی ہوگی۔ ہر بچہ جانتا ہے، اس میں سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، لڑائی تو ہونا ہی ہونا ہے۔ اب جب آپ جناب حسین سے کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو خلیفہ مانیں گے، آپ کی بیعت کریں گے، تو آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم خلیفہ آپ کو مانیں گے، اس کے لیے جان دینا پڑی جان دیں گے، خون بہانا پڑا خون بہائیں گے، مال قربان کرنا پڑا مال قربان کریں گے، اولاد قربان کرنا پڑی اولاد قربان کریں گے، لیکن خلیفہ آپ کو مانیں گے، اسے نہیں مانیں گے۔ کوفہ کے لوگ مسلم بن عقیل کے ہاتھ پہ دڑا دڑ بیعت کر رہے ہیں۔ مسلم بن عقیل نے جب یہ صورتحال دیکھی بڑے خوش ہوئے، فوری طور پہ جناب حسین کو لیٹر لکھ دیا کہ آپ فوری طور پہ کوفہ تشریف لے آئیں، کوفہ کے حالات بڑے سازگار ہیں، یہ لوگ آپ کے نام پہ بیعت کر چکے ہیں، آپ کے لیے جان لڑائیں گے، آپ کے لیے خون بہائیں گے، آپ کے لیے مال قربان کریں گے، آپ فوری طور پہ کوفہ پہنچ جائیں۔ میرے بھائیو، جناب حسین مکہ سے کوفہ آنا چاہتے ہیں، اور یہ زمانہ کس کی خلافت کا زمانہ ہے؟ یزید کی خلافت کا زمانہ۔ یہاں پہ تھوڑا سا ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یزید کو جو خلیفہ مقرر کیا گیا ہے، کیا یہ فیصلہ درست تھا یا غلط تھا؟ کیا وہ خلافت کے قابل تھا؟ اس میں تو کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ بہتر یہ تھا کہ صحابہ کرام میں سے کسی صحابی کو خلیفہ مقرر کیا جاتا۔ لیکن میرے بھائیو، ایک ہوتا ہے سب سے بہتر آدمی، اور ایک ہوتا ہے، سب سے بہتر تو نہیں ہے لیکن وہ بھی مناسب ہے، اور ایک یہ ہے کہ جو اس کا اہل ہی نہیں ہے۔ تو اس میں تو کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ یزید سب سے بہتر چوائس
نہیں تھی، یزید صحابہ اکرام کے پاؤں کی خاک بھی نہیں ہے، یزید صحابہ اکرام کے پاؤں کی خاک بھی نہیں ہے، لیکن کیا وہ خلافت کے قابل تھا یا اس قدر نااہل تھا کہ خلافت کے قابل تھا ہی نہیں؟ یہ ہمارا سوال ہے۔ میرے بھائیو، یزید کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ شرابی تھا، اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ جناب امیر معاویہ نے اپنے بیٹے کو خلیفہ مقرر کیا تو وہ خلیفہ شرابی تھا۔ مقرر کس نے کیا؟ تو یہ کس کے اوپر اعتراض ہو رہا ہے؟ جناب امیر معاویہ پہ۔ اور کہتے ہیں کہ یزید بے نماز تھا، نماز نہیں پڑھتا تھا، بدکار تھا، جوا کھیلتا تھا، بندروں سے کھیلتا تھا۔ یہ ساری باتیں یزید کے بارے میں کی جاتی ہیں، انہی باتوں کا فی الحال ہم نے جائزہ لینا ہے، اور ہم ان باتوں کا جائزہ لینے پہ اس لیے مجبور ہیں کہ اگر ہم ایسے ہی خاموش رہے تو لوگ یزید کی آڑ میں جناب امیر معاویہ کے اوپر لانتیں بھیجتے ہیں، اس عظیم صحابی کو برا بھلا کہتے ہیں، اور پھر آگے بڑھ کے جناب صدیق کو برا بھلا کہتے ہیں، جناب عثمان کو گالیاں دیتے ہیں، جناب عائشہ کو گالیاں دیتے ہیں، اور سارے صحابہ اکرام کے اوپر لانتیں بھیجتے ہیں۔ اس لیے ہم حالات کے ہاتھوں مجبور ہیں کہ اس معاملے کو واضح کریں کہ حقیقی صورتحال کیا ہے۔ میرے بھائیو، سب سے پہلے میں گفتگو کروں گا جناب امیر معاویہ کے بارے میں، جنہوں نے یزید کو خلیفہ مقرر کیا ہے۔ میرے بھائیو، جناب امیر معاویہ وہ عظیم صحابی ہیں جن کے بارے میں نبی علیہ السلام نے دعا کی تھی، ترمذی شریف کی حدیث ہے، اللہم اجعلہ ہادیاً مہدیاً وہدی بہ، اے اللہ معاویہ کو راہ ہدایت پہ لگنے والا لیڈر بنا دے، ان کو لوگوں کا رہبر بنا دے، ان کے ذریعے لوگوں کو ہدایت دے، اور ان کو ہدایت یافتہ بنا دے۔ یہ دعا کون کر رہے ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام۔ اور میرے بھائیو، یہ ایک حدیث ہے، ایک اور حدیث سن لیں جناب امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے اوپر جو چشمہ ہوتی ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، کس کتاب کی حدیث ہے؟ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ اول جیش من امتی یغزون البحر قد اوجبوا، میری امت کا وہ پہلا لشکر جو سمندری جہاد کرے گا ان سب کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ اور سب سے پہلے سمندری جہاد کرنے والے جناب امیر معاویہ ہیں، پورا لشکر انہوں نے تیار کیا، کشتیاں انہوں نے تیار کیں، اور اس کی سربراہی خود انہوں نے سنبھالی، اور اس عظیم الشان جہاد میں حصہ لیا۔ اور نبی علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں کہ میری امت کا وہ لشکر جو سب سے پہلے سمندری جہاد کرے گا ان کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ اور اس لشکر کے سربراہ کون تھے؟ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ میرے بھائیو، جناب امیر معاویہ کے بارے میں کئی لوگوں نے بڑی غلط فہمیاں پھیلا دی ہیں، اس لیے صورتحال واضح کرنا ضروری ہے۔ جناب امام عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ، ان سے کسی نے سوال کیا کہ آپ کا جناب امیر معاویہ کے بارے میں کیا موقف ہے؟ کہنے لگے، میں اس آدمی کے بارے میں کیا کہوں جس نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی امامت میں، آپ کی قیادت میں نمازیں پڑھی ہیں، جن نمازوں میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام بطور امام کہتے تھے سمیع اللہ لمن حمیدہ، اے اللہ اس کی حمد و ثنا قبول کر لے جو تیری حمد و ثنا بیان کر رہا ہے۔ اور امیر معاویہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اس دعا کے بعد کہتے تھے ربنا لک الحمد، اے اللہ ساری حمد و ثنا تیرے لیے ہے۔ اور میرے بھائیو، ایک اور موقع پہ جناب امام عبداللہ ابن مبارک سے پوچھا گیا، اور یہ روایت البدایہ والنہایہ میں آتی ہے، امام ابن کثیر نے نقل کیا ہے، ان سے پوچھا گیا کہ امیر معاویہ افضل ہیں یا عمر بن عبدالعزیز؟ عمر بن عبدالعزیز کون ہے میرے بھائیو؟ جی تابعی، صحابی نہیں ہے، کون ہے؟ اور امیر معاویہ کون ہے؟ صحابی۔ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ، ان کا مقام بہت بلند ہے، لیکن چونکہ ان کو بدنام کر دیا گیا ہے، کیا کر دیا گیا ہے؟ بدنام کر دیا گیا ہے۔ اور عمر بن عبدالعزیز کی شہرت بہت اچھی ہے، وہ بھی بنی امیہ سے، یہ بھی بنی امیہ سے، لیکن عمر بن عبدالعزیز کی شہرت بہت اچھی ہے، اس لیے کئی لوگوں کو غلط فہمی ہو جاتی ہے،
اور وہ سمجھتے ہیں کہ عمر بن عبدالعزیز امیر معاویہ سے افضل ہیں۔ تو ایسے میرے دوست، یہاں پہ عبداللہ ابن مبارک کی گفتگو دھیان سے سنیں، جن سے پوچھا جا رہا ہے کہ ان دونوں میں سے کون افضل ہے، تو جناب عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ نے کہا، یاد رکھو امیر معاویہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت و رفاقت میں رہے اور آپ کے ساتھ رہتے ہوئے ان کے ناک میں جو مٹی داخل ہوئی وہ مٹی بھی عمر بن عبدالعزیز سے افضل اور بہتر ہے۔ میرے بھائیو، یہ صحابی کا مقام ہے، یہ صحابی کا مقام ہے کہ جناب امیر معاویہ صحابی ہیں، عبداللہ ابن مبارک کہہ رہے ہیں کہ آپ کی صحبت و رفاقت میں رہتے ہوئے امیر معاویہ کے ناک کے نتنوں میں جو مٹی داخل ہوئی وہ مٹی بھی عمر بن عبدالعزیز سے افضل اور بہتر ہے۔ اور جناب امام معافہ ابن عمران، ان سے سوال کیا گیا کہ امیر معاویہ اور عمر بن عبدالعزیز میں سے کون بہتر ہے، غصے میں آ گئے، جلال میں آ گئے، کہنے لگے کہ یہ سوال ہی غلط ہے، اس انداز سے سوال کیوں کر رہے ہو، صحابی اور تابعی کا آپس میں مقابلہ کیا ہے، امیر معاویہ صحابی ہیں، عمر بن عبدالعزیز تابعی ہیں، ان دونوں کے بارے میں اس انداز میں سوال کیوں کر رہے ہو۔ پھر کہا کہ امیر معاویہ نبی علیہ السلام کے صحابی، آپ کے سالے اور آپ کے کاتب، اور آپ کے اوپر آسمانوں سے جو وحی نازل ہوتی تھی اس کے امین تھے۔ تو عمر بن عبدالعزیز کا ان سے کیا مقابلہ؟ میرے بھائیو، یہ جناب امیر معاویہ کی شان ہے، ان کا مقام بیان ہو رہا ہے۔ یہ ہیں امیر معاویہ جنہوں نے اپنے بیٹے یزید کو خلیفہ مقرر کیا ہے۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ انہوں نے جو فیصلہ کیا وہ 100% درست نہیں تھا، اگر وہ صحابہ کرام میں سے کسی کو خلیفہ مقرر کر دیتے تو زیادہ بہتر تھا، لیکن اگر انہوں نے جو سب سے بہتر آدمی اس کو چھوڑ کے کم درجے کے کسی آدمی کو خلیفہ مقرر کر دیا ہے تو یہ ایسی غلطی نہیں ہے کہ اس کی آڑ میں آپ جناب امیر معاویہ کی توہین کریں، ان کی گستاخی کریں، ان کے بارے میں بد زبانی کریں، ان کے بارے میں بدتمیزی کریں، ان کے بارے میں بکواس کریں، یہ مناسب نہیں ہے، وہ صحابی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ۔ میرے بھائیو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت ہے کہ سب سے بہتر آدمی کی موجودگی میں کسی اور کو سربراہ مقرر کیا جا سکتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے فوت ہونے سے کچھ ہفتے پہلے ایک لشکر تیار کیا رومیوں سے لڑنے کے لیے۔ کن سے لڑنے کے لیے؟ رومیوں سے لڑنے کے لیے، سپر پاور سے لڑنے کے لیے۔ اور اس کا سربراہ کس کو مقرر کیا تھا؟ اسامہ ابن زید کو۔ 17 سال کے نوجوان ہیں اور ان کے لشکر میں جناب عمر فاروق جیسا عظیم آدمی بھی ہے۔ اب بتائیے اسامہ ابن زید کا جناب عمر فاروق سے کیا مقابلہ ہے؟ کوئی مقابلہ بنتا ہے؟ نہیں بنتا۔ لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسامہ ابن زید کو اس موقع پہ سربراہ مقرر کیا۔ یہاں سے ثابت ہوا یہ ضروری نہیں ہے کہ جو سب سے بہتر ہو آپ اسی کو خلیفہ مقرر کریں۔ میرے بھائیو، جناب ابو بکر صدیق، جناب عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کو گورنر مقرر کیا ہے جو بہت بعد میں مسلمان ہوئے تھے۔ امیر معاویہ، خالد بن ولید کئی جہادی لشکروں کے سربراہ رہے ہیں، عمر بن عاص، یہ سارے وہ لوگ ہیں جو بالکل آخر میں جا کے مسلمان ہوئے ہیں، جبکہ ان سے پہلے وہ عظیم صحابہ کرام موجود ہیں جو تقویٰ کے امام ہیں، پرہیزگاری کے امام ہیں، علم کے امام ہیں۔ ابو ذر غفاری کو لے لیں، ابو دردا کو لے لیں، عبداللہ ابن مسعود کو لے لیں، لیکن ان کو گورنر نہیں بنایا گیا، ان کو سربراہ مقرر نہیں کیا گیا، بلکہ ابو ذر غفاری بہت بڑے عالم دین، بہت بڑے عبادت گزار، بہت زیادہ پرہیزگار، ان سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا، ابو ذر میں جو کچھ اپنے لیے چاہتا ہوں وہی کچھ تمہارے لیے چاہتا ہوں، مجھے تم سے محبت ہے۔ فرمایا ابو ذر میری تمہارے لیے نصیحت ہے، کبھی بھی کوئی ذمہ داری نہ سنبھالنا، بلکہ اگر تمہارے ساتھ دو آدمی ہوں تو ان کا بھی امیر نہ بننا، ان کا بھی ذمہ دار نہ بننا، بلکہ اگر یتیم کا مال تمہارے پاس آ جائے اور تم سے کہا جائے کہ تم اس کے ذمہ دار بن جاؤ، تم اس کے بھی ذمہ دار نہ بننا۔
اس سے کیا معلوم ہو رہا ہے کہ ضروری نہیں جس کے پاس بہت زیادہ علم ہو، جو بہت زیادہ عبادت گزار ہو، بہت زیادہ پرہیزگار ہو، وہی سربراہ بننے کا حقدار ہو، یہ ضروری نہیں ہے. حکمران دیکھتا ہے کہ کون سا آدمی کس کام کے لیے مناسب ہے. جناب ابو ہریرہ امیر المؤمنین فی الحدیث ہیں، لیکن امیر المؤمنین فی الجہاد وہ نہیں ہے، بلکہ خالد ابن ولید ہیں. کوئی آدمی کس کام میں جچتا ہے، کوئی آدمی کسی کس کام میں مناسب ہوتا ہے، یہ وقت کے حکمران نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ کون سا آدمی کس جگہ پہ مناسب رہے گا. تو میرے بھائیو، جناب امیر معاویہ نے اگر اپنے بیٹے کو خلیفہ بنانے کا اعلان کیا ہے، خلیفہ مقرر کیا ہے، تو اس کے پیچھے کئی حقائق ہوں گے جن کا ہمیں علم نہیں ہوگا. اور پھر یہ کہنا کہ وہ شرابی تھا، وہ بدکار تھا، جوا کھیلنے والا تھا، یہ بہت بڑا الزام ہے، بہت بڑی تہمت ہے. امام ذہبی رحمہ اللہ اپنی مشہور و معروف کتاب تاریخ اسلام میں حافظ ابن کثیر البدایہ والنہایہ میں نقل کرتے ہیں کہ جن دنوں اہل مدینہ یزید کے خلاف بغاوت کر رہے تھے، کون بغاوت کر رہے تھے؟ واقعہ حرہ کا نام آپ نے سنا ہوگا، واقعہ حرہ کا نام کئی بھائیوں نے سنا ہوگا، یہ واقعہ حرہ کا تعلق مدینہ والوں سے ہے، اور یہ جناب حسین کے شہید ہونے کے بعد کا واقعہ ہے، جناب حسین کے شہید ہونے کے بعد کا واقعہ ہے. یہ پس منظر ذہن میں رکھیں اور پھر بات دھیان سے سنیں کہ مدینہ والے یزید کے خلاف بغاوت کرنا چاہتے ہیں، خروج کرنا چاہتے ہیں. جناب محمد ابن حنفیہ کے پاس پہنچے. محمد ابن حنفیہ کون ہے میرے بھائیو؟ حضرت علی کے بیٹے، حسن و حسین کے کیا لگے؟ جناب حسین جو مظلومانہ شہید ہو چکے تھے ان کے کیا لگے؟ بھائی لگے. محمد ابن حنفیہ کے پاس مدینہ والے پہنچے، کہا یزید کے خلاف بغاوت ہونی چاہیے، اس کی بیعت ختم کر دینی چاہیے. کیوں؟ کہنے لگے ابن یزید ابن معاویہ یشرب الخمر. میرے بھائیو بات بڑے دھیان سے، توجہ آپ کی میری جان رہنی چاہیے، آپ ادھر دیکھ رہے ہیں، میں آپ کو دیکھ رہا ہوں اور آپ ادھر دیکھ رہے ہیں. کہہ رہے ہیں امام محمد ابن حنفیہ سے عبداللہ ابن متی کہہ رہے ہیں ان یزید ابن معاویہ یشرب الخمر ویترک الصلاۃ، کہ یہ یزید جو ہے جسے ہم خلیفہ بنا چکے ہیں، جس کی ہم بیعت کر چکے ہیں، اس کا یہ حال ہے کہ شراب پیتا ہے اور تارک صلاۃ ہے، نماز نہیں پڑھتا. عبداللہ ابن متی کہہ رہے ہیں محمد ابن حنفیہ سے، جناب حسین کے بھائی سے، ان کو قیل کر رہے ہیں کہ یہ بنیاد ہے جس کی وجہ سے اس کے خلاف بغاوت ہونی چاہیے. اور یہاں پہ یہ بھی ذہن میں رکھیں، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ بغاوت اس لیے ہونی چاہیے کہ اس نے حسین کو قتل کیا ہے، یہ لفظ نہیں بولا گیا. جرم وہ کیا بتا رہے ہیں کہ شراب پیتا ہے اور نماز نہیں پڑھتا. تو محمد ابن حنفیہ کہنے لگے کہ تم یہ بات کیسے کہتے ہو؟ میں دمشق گیا، یزید کے پاس کئی راتیں رہا، اس کے پاس قیام کیا، میرا اس کے بارے میں تبصرہ یہ ہے کہ رأیتہ مواظبا للصلاۃ، وہ بڑی پابندی سے نماز پڑھتا ہے، متحریا للخیر، خیر کے کاموں کا متلاشی ہے، جہاں خیر کا موقع ملے پیچھے نہیں ہٹتا، یسألو عن الفقہ، دین کے مسائل علماء کرام سے محدثین سے پوچھتا رہتا ہے، ملازما للسنہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پہ عمل کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتا ہے. میرا تبصرہ یہ ہے، میں نے یہ دیکھا ہے، تم یہ کیسے کہتے ہو کہ وہ شراب پیتا ہے، نماز نہیں ادا کرتا؟ یہ کون گواہی دے رہے ہیں؟ جناب حسین کے بھائی محمد ابن حنفیہ. حالانکہ جناب حسین کے بھائی کو یزید کے خلاف بولنا چاہیے، لیکن وہ یزید کے حق میں کلمہ حق کہہ رہے ہیں، درست گواہی دے رہے ہیں. انہوں نے پھر بھی اصرار کیا کہ نہیں نہیں، وہ شرابی ہے، آپ کے سامنے وہ شراب سے دور رہا، آپ کے سامنے نمازیں پڑھتا رہا، اس نے اپنا روپ تبدیل کیا، حقیقت میں وہ ایسا نہیں ہے. تو محمد ابن حنفیہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو مجھ سے کیا خطرہ تھا، اس نے میرے سامنے یہ روپ کیوں اختیار کیا کہ میری وجہ سے نمازیں پڑھتا رہا؟ کیوں؟ مجھ سے اس نے کیا لینا تھا؟ کیا لالچ تھی؟ میرے پاس کیا ہے؟ یا اسے مجھ سے کیا خطرہ تھا؟ ایسا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. ان کا پھر بھی اصرار تھا، نہیں، ہمیں معلومات ملی ہیں کہ وہ شراب پیتا ہے،
تو جناب محمد ابن حنفیہ نے کہا دیکھو تمہارا اصرار ہے کہ وہ شراب پیتا ہے اور میں نے خود جا کے دیکھا کہ وہ یہ حرکتیں نہیں کرتا، اب اگر وہ شراب پیتا ہے تو لگتا ہے کہ اس کے جرم میں تم بھی شریک ہو، اسی لیے میرے سامنے شراب نہیں پیتا رہا اور تمہارے سامنے وہ شراب پیتا رہا ہے، تمہیں یہ معلومات نہیں ہے، لگتا ہے کہ تم شراب پینے میں اس کے ساتھی ہو، تم بھی شریک جرم ہو، اور اگر تم کہتے ہو کہ نہیں ہم نے یہ نہیں دیکھا تو پھر جو چیز تم نے نہیں دیکھی وہ کیوں کہہ رہے ہو؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اِلَّا مَن شَهِدَ بِالْحَقِّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، گواہی وہ دینی چاہیے جس کا صحیح معنوں میں آپ کو علم ہو۔ تو میرے بھائیو، یہاں سے صاف صاف معلوم ہو رہا ہے کہ یزید کے بارے میں ایسی باتیں مشہور کر دی گئی ہیں لیکن حقیقت میں وہ ایسا نہیں ہے۔ اور آپ کو میرے بھائیو ایک بات بتاؤں کہ اگر آپ وہ روایات چیک کریں جن روایات میں یزید کا یہ کردار سامنے لایا گیا ہے کہ وہ شرابی ہے، نماز نہیں پڑھتا، بدکار ہے، جوا کھیلتا ہے، تو ان روایات میں آپ کو ایسے راوی ملیں گے جو شیعہ ہوں گے، جو اعلیٰ درجے کے جھوٹے ہوں گے، جو مشکوک اور ناقابل اعتماد اور ناقابل اعتبار ہوں گے، لوط ابن یحییٰ ہوگا، ابو مخنف ہوگا، واقدی ہوگا، قلبی ہوگا، سیف بن عمر تمیمی ہوں گے، یہ سارے وہ راوی ہیں جو پرلے درجے کے جھوٹے، ناقابل اعتماد، ناقابل اعتبار، مشکوک قسم کے افراد ہیں، ان کی روایات کی طرف دیکھنا بھی نہیں چاہیے۔ اور پرانے جو اہل سنت کے امام ہیں ان میں سے کوئی آدمی آپ کو ایسا نہیں ملے گا جس سے صحیح سند سے یہ بات ثابت ہو کہ اس نے کہا ہو کہ میں نے خود یہ چیک کیا کہ یزید شراب پیتا ہے یا نماز نہیں پڑھتا تھا، ایسی کوئی چیز صحیح سند کے ساتھ آپ کو نہیں ملے گی جو ثابت ہو۔ تو پہلی بات یہ ہے میرے بھائیو کہ یزید کے بارے میں جو یہ باتیں کی گئی ہیں غلط ہیں۔ دوسری بات یہ ہے میرے بھائیو کہ یزید مجاہد ہے۔ یزید کون ہے میرے بھائیو؟ مجاہد۔ اور اس نے جہاد کن کے خلاف کیا جانتے ہیں؟ رومیوں کے خلاف۔ جناب امیر معاویہ نے جب روم کے دارالحکومت قسطنطنیہ کے اوپر حملہ کرنا چاہا تو یہ کس سے لڑنا تھا؟ کسی گاؤں والوں سے؟ کن سے؟ وقت کی سپر پاور سے۔ اب اگر جناب امیر معاویہ نے اپنے بیٹے کو بچانا ہوتا تو اسے کہتے بیٹا نہ اس لشکر میں نہ جانا، خطرہ ہے، کیونکہ اس زمانے میں آپ کو پتا ہے کمانڈر آگے چل کے کمانڈنگ کیا کرتے تھے، پیچھے کمرے میں بیٹھ کے نہیں۔ تو اس لشکر میں امیر معاویہ نے اپنے بیٹے کو بھیجا ہے اور اس کی عمر صرف 22 سال یا 23 سال ہے، قیادت کے قابل تھا تو اسے اس جہاد کے لشکر کا امیر بنایا ہے، کمانڈر مقرر کیا ہے، سپہ سالار مقرر کیا ہے، اور اس لشکر میں یزید کی قیادت میں لڑنے والے جانتے ہیں کون کون ہیں؟ جناب حسین ہیں، ابو ایوب انصاری میزبان رسول ہیں، عبداللہ ابن عباس ہاشمی خاندان کے عظیم فرد ہیں، جناب عمر فاروق کے بیٹے عبداللہ بن عمر ہیں، جناب زبیر بن عوام کے بیٹے عبداللہ بن زبیر ہیں، ابو ثعلبہ خشنی ہیں، یہ عظیم صحابہ کرام، عظیم المقام صحابہ کرام جہاد کر رہے ہیں جناب حسین کی قیادت میں، اور ان میں سے کسی نے نہیں کہا کہ یزید شرابی ہے، بے نماز ہے، ہم اس کو کمانڈر نہیں مانتے، ہم اس کو امیر نہیں مانتے۔ جہاد کرنا ان کے اوپر فرض نہیں تھا، خوشی سے گئے تھے، یزید کی قیادت میں جہاد کیا ہے۔ اور یہاں سے یہ بھی پتا چلا ہے کہ یزید قیادت کے قابل تھا، اس قابل تھا کہ اسے امیر مان لیا جائے، لیکن اوروں کے مقابلے میں بہتر نہیں تھا، صحابہ کرام کے مقابلے میں بہتر نہیں تھا، لیکن نااہل نہیں کہہ سکتے آپ، یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ صحابہ کرام کی موجودگی میں اسے خلیفہ نہیں بنانا چاہیے تھا، لیکن یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ وہ نااہل تھا، وہ شرابی تھا، وہ بدکار تھا، جوا کھیلتا تھا، یہ سب باتیں فضول ہیں اور غلط ہیں۔ یہ باتیں کرنے والے وہ لوگ ہیں جن کے دین کا حصہ ہے تقیہ۔ کیا ہے تقیہ؟ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جھوٹ بولنا۔ جھوٹ بولنا ان کے دین کا حصہ ہے، آج بھی آپ جانتے ہیں، آپ سب جانتے ہیں، تو ان کی باتوں پہ ہم کیسے یقین کر سکتے ہیں؟ ادھر ایک صحابی ہے امیر معاویہ اور ادھر یہ ہیں پرلے درجے کے جھوٹے، ہم کس کی بات مانیں گے؟ میرے بھائیو، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے اپنے زمانے میں ایک حد کے موقع پہ جس کو امیر حد مقرر کیا تھا وہ یزید ابن معاویہ تھا۔ یزید ابن معاویہ امیر حد بھی رہا ہے، اس کی قیادت میں حج ہوا ہے، میدان عرفات میں اس نے خطبہ حج دیا ہے،
لوگوں نے، صحابہ اکرام نے، تابعین نے، ولیوں نے، بزرگوں نے یزید بن معاویہ کی قیادت میں حج ادا کیا ہے۔ تو میرے بھائیو، خلاصہ کلام یہ ہے کہ یزید ابن معاویہ کے بارے میں جو باتیں مشہور کر دی گئی ہیں یہ غلط ہیں، اور یہاں پہ اگر آپ کے ذہن میں یہ بات ہے کہ جناب حسین نے اس کی بیعت نہیں کی، عبداللہ بن زبیر نے اس کی بیعت نہیں کی، کتنے آدمی ہوئے یہ؟ دو۔ تو یہ نہ بھولیں کہ 60 سے زائد صحابہ اکرام نے یزید کے نام پہ بیعت کی ہوئی تھی۔ کتنے صحابہ اکرام نے؟ 60 صحابہ اکرام نے۔ حافظ عبدالغنی المقدسی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ 60 صحابہ اکرام نے یزید کی بیعت کی ہوئی تھی۔ بیعت کرنے والوں میں عبداللہ ابن عباس بھی تھے، ہاشمی خاندان کے ہیں، عبداللہ ابن عمر بھی تھے، صحابی ہیں، صحابی کے بیٹے ہیں۔ بلکہ جب مدینہ والوں نے یزید کے خلاف بغاوت کی، یزید کے خلاف خروج کیا، جناب عبداللہ بن عمر نے اپنی اولاد کو، اپنے بیٹوں کو، اپنے پوتوں کو جمع کر لیا، اپنے غلاموں کو جمع کیا، اور یہ روایت جو بیان کرنے لگا ہوں بخاری مسلم میں آتی ہے۔ کس کتاب میں آتی ہے؟ بخاری اور مسلم میں آتی ہے۔ جناب عبداللہ بن عمر نے اپنی اولاد سے کہا، بیٹوں سے کہا، دیکھو یزید بن معاویہ کی ہم اللہ کے نام پہ بیعت کر چکے ہیں، یزید بن معاویہ کی اللہ کے نام پہ ہم بیعت کر چکے ہیں، یہ بیعت ہم نے توڑنی نہیں ہے۔ اگر تم میں سے کسی نے یہ بیعت ختم کر دی، بیعت توڑ دی، تو میرے اور اس کے درمیان فیصلہ کرنے والی تلوار ہوگی۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ اور جناب حسین کے شہید ہونے کے بعد کہہ رہے ہیں۔ اگر یزید قاتل حسین ہوتا تو عبداللہ بن عمر کہتے، ٹھیک ہے، اس خبیث سے جان چھڑاؤ، یہ شرابی ہے، اسے جان چھڑاؤ، یہ نماز نہیں پڑھتا، اسے جان چھڑاؤ۔ لیکن عبداللہ بن عمر کیا کہہ رہے ہیں؟ بخاری مسلم کی روایات میں سے ہے، اپنی اولاد سے کہہ رہے ہیں، غلاموں سے کہہ رہے ہیں، اگر کسی نے بیعت توڑ ڈالی تو میرے اور اس کے درمیان فیصلہ کرنے والی تلوار ہوگی، یعنی کہ میں اس سے لڑوں گا، یزید سے نہیں لڑوں گا بلکہ اپنے بیٹے سے لڑوں گا جو یزید کی بیعت ختم کرے گا، اپنے غلام سے لڑوں گا جو یزید کی بیعت ختم کرے گا، جو اس کے خلاف بغاوت کرے گا، خروج کرے گا۔ تو میرے بھائیو، حقائق تبدیل کر دیے گئے ہیں۔ تو بہرحال یہ ہے یزید ابن معاویہ جو خلیفہ مقرر ہو چکا ہے، اور جناب حسین کو کوفہ والے خطوط لکھ کے کہہ رہے ہیں کہ آپ کوفہ آ جائیں، اور اب مسلم بن عقیل نے بھی کہہ دیا کہ حالات سازگار ہیں، آپ کوفہ آ جائیں۔ جناب حسین مکہ سے نکل رہے ہیں، کہاں جانا چاہتے ہیں؟ کوفہ جانا چاہتے ہیں۔ اب بہت سے صحابہ اکرام جناب حسین کو روکنے کے لیے آ رہے ہیں۔ کون آ رہے ہیں؟ صحابہ اکرام۔ اگر یزید ہوتا مجرم، اگر یزید ہوتا فاسق و فاجر، اگر یزید ہوتا لعنتی، اگر یزید ہوتا کافر اور منافق، تو یہ صحابہ اکرام کہتے ہیں جناب حسین قدم بڑھاؤ، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ قدم بڑھاؤ، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ لیکن وہ جناب حسین کو روک رہے ہیں کہ حسین یہ کام نہ کرنا، حسین یہ کام نہ کرنا۔ جناب عبداللہ ابن عباس اسی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں جس سے جناب حسین کا تعلق ہے۔ کہا جناب حسین سے، کہاں جا رہے ہیں آپ؟ کوفہ جا رہا ہوں، مجھے انہوں نے لیٹر لکھے ہیں، خطوط لکھے ہیں، مجھے خلیفہ بنانا چاہتے ہیں، میرے لیے بیعت کر چکے ہیں۔ کہا حسین، ان لوگوں پہ یقین نہ کرنا، اگر یہ لوگ اپنے موقف میں سچے ہیں تو انہوں نے کوفہ کے اس گورنر کو جو یزید کی طرف سے کوفہ سے کیوں نہیں نکالا؟ پہلے اس کو نکالیں اور وہاں پہ آپ کی حکومت قائم کریں، پھر آپ کو بلائیں۔ یہ آپ کو خلیفہ بنانے کے لیے نہیں بلا رہے، یہ آپ کو لڑنے کے لیے بلا رہے ہیں۔ یہ آپ کو ایسے ہی دھوکہ دیں گے جیسے آپ کے باپ کو دھوکہ دیا تھا۔ آپ کے باپ جناب علی کے بھی قاتل یہی ہیں، آپ کے بھائی جناب حسن کے اوپر بھی انہوں نے حملہ کیا تھا، ان کا مال لوٹا تھا، اور یہ بھی آپ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں، ان کے پاس آپ نہ جائیں۔ بلکہ امام ابن ابی شیبہ اپنی مصنف میں روایت کرتے ہیں کہ عبداللہ ابن عباس نے کہا، حسین اگر میرا بس چلے تو آپ کے سر کے بال مضبوطی سے پکڑ لوں اور آپ کو کبھی بھی کوفہ نہ جانے دوں۔ اور جناب عبداللہ بن زبیر نے کہا، عبداللہ بن زبیر ان کی روایت بھی امام ابن ابی شیبہ اپنی مصنف میں لے کر آئے ہیں، سنن صحیح ہے۔ کہا حسین، اين تذهب لا تذهب الى اهل الكوفه، کوفہ والوں کے پاس نہ جائیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے قتلوا اباك، آپ کے باپ کو قتل کیا تھا، وطعنوا اخاك، آپ کے بھائی کو زخمی کیا تھا،
ان کے اوپر یقین نہ کریں، کوفہ نہ جائیں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کو معلوم ہوا کہ جناب حسین کوفہ جا رہے ہیں، تین دن کا سفر طے کر کے، کتنے دن کا سفر طے کر کے، تین دن کا سفر طے کر کے جناب حسین سے ملنے کے لیے آئے۔ اور یہ روایت امام ابن سعد نے طبقات میں، امام ابن حبان نے اپنی صحیح میں نقل کی ہے، کہا حسین کہاں جا رہے ہیں؟ کوفہ جا رہا ہوں، مجھے کوفہ والوں نے لیٹر لکھے ہیں، یہ ان کے خطوط ہیں۔ یہ ان کے پاس دو بورے تھے جناب حسین کے پاس، جن میں کوفہ والوں کے لیٹر خطوط تھے، وہ پیش کیے۔ جناب عبداللہ بن عمر نے کہا حسین آپ کو ایک حدیث بیان کروں گا، نبی علیہ السلام نے کہا تھا کہ جبریل میرے پاس آئے اور مجھے کہا دنیا اختیار کرنی ہے دنیا اختیار کر لیں، آخرت چاہیے آخرت آپ اختیار کر لیں، تو آپ کے نانا نے دنیا اختیار نہیں کی تھی بلکہ کیا اختیار کیا تھا؟ آخرت۔ حسین آپ اسی نبی کے جگر گوشے ہیں، یہ دنیا آپ کے لیے صحیح نہیں ہے، اللہ نے آپ کے لیے آخرت پسند کی ہے، آپ ان کوفہ والوں کے پاس نہ جائیں۔ جناب حسین نے کہا میں وعدہ کر چکا ہوں۔ عبداللہ بن عمر رونے لگے، گلے ملے، معانقہ کیا، کہا حسین استودعک اللہ من قتیل، میں آپ کو اللہ کے حوالے کرتا ہوں لیکن میں آپ کا انجام دیکھ رہا ہوں، یا آپ کو قتل کروائیں گے، یا آپ کو قتل کروائیں گے، میں آپ کا انجام دیکھ رہا ہوں۔ ابو سعید خدری نے بھی روکا، ان کے سگے بھائی محمد، ان کے باپ کی طرف سے بھائی محمد ابن حنفیہ نے بھی روکا، لیکن جناب حسین کا یہ موقف تھا کہ مکہ میں رہوں گا تو مکہ میں یزید کے ماننے والوں سے لڑائی ہوگی، خون خرابہ ہوگا، اور مکہ ایک مقدس شہر ہے، میں اس کی بجائے کوفہ چلا جاتا ہوں، وہاں پہ لڑائی ہوتی ہے تو ہو جائے۔ جناب حسین کوفہ جا رہے ہیں، راستے میں ان کو نیا پیغام ملا، مسلم بن عقیل کی طرف سے نیا پیغام، کیونکہ صورتحال کوفہ میں تبدیل ہو چکی ہے۔ کیا ہوا کہ مسلم بن عقیل نے جب کوفہ میں آ کے کوفہ والوں سے جناب حسین کے نام پہ بیعت لی، یزید کو اطلاع مل گئی، یزید نے کوفہ کا گورنر تبدیل کر دیا، ابن زیاد کو گورنر مقرر کر دیا گیا، وہ سخت آدمی تھا، حالات کے اوپر کنٹرول کرنا جانتا تھا، اس نے مسلم بن عقیل کو گرفتار کیا اور انہیں قتل کرنا چاہا کہ تم کوفہ میں آ کے بغاوت کر رہے ہو یزید کے خلاف، یزید خلیفہ مقرر ہو چکا ہے۔ تو مسلم بن عقیل نے کہا اگر تم مجھے قتل کرنا چاہتے ہو تو مجھے ایک وصیت کرنے دو، کہا کر لو۔ تو انہوں نے ایک آدمی کی ڈیوٹی لگائی کہ جناب حسین کو پیغام دے دو کہ وہ کوفہ میں نہ آئیں، کوفہ والے غدار ہیں، جھوٹے ہیں، ابن زیاد نے مجھے گرفتار کر لیا ہے، کوفہ والوں نے میرا ساتھ نہیں دیا۔ کوفہ والوں نے بیعت کی تھی کہ نہیں کی تھی؟ تو بیعت کی تھی تو اب خون دیں، اب لڑیں، اب بیٹوں کو لے کے میدان میں نکلیں، اب جناب حسین کے نمائندے کو ابن زیاد سے بچائیں، لیکن گھروں میں بیٹھ کے مسلم بن عقیل کو بھی یار و مددگار چھوڑ دیا، کوفہ کی گلیوں میں مسلم بن عقیل تنہا پھر رہے تھے، کوئی پناہ دینے کے لیے تیار نہیں تھا، کوئی پانی پیش کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، کوئی کھانا دینے کے لیے تیار نہیں تھا، ابن زیاد نے گرفتار کر کے سولی پہ چڑھا دیا۔ کہاں گئے کوفہ والے، کہاں گئے شیعان علی؟ یہ دھوکے باز ہیں، جناب علی کے ساتھ دھوکہ کیا تھا، جناب حسن کے ساتھ دھوکہ کیا تھا، آج جناب حسین کے نمائندے چچا زاد مسلم بن عقیل کو دغا دے گئے ہیں، دھوکہ دے گئے ہیں۔ تو جناب حسین کو پیغام بھیج رہے ہیں کہ آپ نہ آئیں، یہ دھوکے باز ہیں۔ جناب حسین کو پیغام ملا تو کہا چلو ہم نہیں جاتے، حالات واقعی خراب ہیں، مسلم بن عقیل کا پیغام آ گیا ہے، ان کو قتل کر دیا گیا ہے۔ مسلم بن عقیل کے بیٹوں نے کہا کہ جناب حسین آپ جائیں نہ جائیں، اب ہمارے اوپر جانا واجب ہو چکا ہے، کیوں؟ ہمارا باپ قتل ہوا ہے، ہم تو بدلہ لیں گے، ہم انتقام لیں گے۔ جناب حسین نے کہا اگر تم چلو گے تو ٹھیک ہے، میں بھی چلتا ہوں، کیونکہ مسلم بن عقیل کس کی وجہ سے وہاں گئے تھے؟ جناب حسین کی وجہ سے۔ تو کافرہ پھر چل پڑا، راستے میں ایک عربی شاعر فرزدق ملا، اس سے پوچھا جناب حسین نے کیا حالات ہیں؟ کہا کوفہ والوں کے دل آپ کے ساتھ ہیں لیکن ان کی تلواریں جب چلیں گی آپ کے اوپر چلیں گی، بنی امیہ کے ساتھ اس کے لشکر میں کھڑے ہوں گے، جب لڑائی کی باری آئے گی تو محبت ہوا میں اڑ جائے گی، آپ کے اوپر تلواریں چلائیں گے اور آپ کا مقابلہ کرنے کے لیے یزید کے لشکر میں کھڑے ہوں گے، ان کے اوپر یقین نہ کریں۔ انہوں نے انا للہ پڑھا اور چلتے رہے۔ جب کوفہ کے قریب قاطیہ مقام پہ پہنچے تو ابن زیاد کا پہلا لشکر
جناب حسین سے ملا. اس کی قیادت حر ابن یزید تمیمی کر رہے تھے, 1000 افراد کے اوپر مشتمل تھا. کہا حسین آپ کوفہ داخل نہیں ہو سکتے, آپ عراق میں داخل نہیں ہو سکتے, آپ واپس چلے جائیں, میں نہیں چاہتا کہ آپ کی وجہ سے کسی ازمائش میں پڑ جاؤں. جناب حسین نے کہا پیچھے ہٹ جاؤ. وہ روکتا رہا, جناب حسین چلتے رہے, حتیٰ کہ کربلا کے مقام پہ پہنچ گئے. وہاں ابن زیاد کا دوسرا لشکر پہنچ گیا جس کی تعداد 4000 تھی. پہلے کتنے لوگ تھے, اب کتنے ہو گئے؟ 5000 ہو گئے. اور جناب حسین سے مذاکرات ہوئے. جناب حسین نے بڑی اچھی تجاویز پیش کی. کیا کہا؟ کہا میری 3 تجاویز ہیں, ان میں سے کوئی بھی مان لو. نمبر 1, مجھے واپس مکہ مدینہ جانے دو, بڑی شاندار تجویز ہے. نمبر 2, اگر مجھے واپس نہیں جانے دیتے تو یزید کے پاس جانے دو تاکہ میں یزید کے ہاتھ پہ بیعت کر لوں. اگر یزید فاسق و فاجر ہوتا, اگر یزید کافر و منافق ہوتا, اگر یزید لانتی اور شرابی اور بدکار ہوتا, جناب حسین مر جاتے یہ لفظ کبھی منہ سے نہ نکالتے کہ مجھے یزید کے پاس جانے دو, میں یزید کے ہاتھ پہ بیعت کر لیتا ہوں. اور تیسری تجویز یہ ہے کہ مجھے وہاں بھیج دو جہاں کافروں کے خلاف جہاد ہو رہا ہو تاکہ کافروں سے لڑتے لڑتے میں شہید ہو جاؤں. تینوں تجاویز. ابن زیاد کوفہ کے گورنر کے پاس پہنچی تو اس نے اپنے چیلوں سے مشورہ کیا اور آخر میں پیغام یہ بھیجا کہ حسین پہلے اپنے آپ کو میرے حوالے کریں, ہتھیار پھینک دیں, پھر میں جو چاہوں گا ان کے ساتھ کروں گا. جناب حسین نے کہا ایسا نہیں ہوگا. چنانچہ لڑائی ہوئی 10 محرم کو, صبح کی نماز کے بعد لڑائی شروع ہوئی. 8 یا 9 محرم کو جناب حسین پہنچے تھے کربلا میں. اور یہ ظالم بات کو بہت بڑھاتے ہیں, 40 دن بھوکے رہے, پیاسے رہے, غلط باتیں ہیں. 1-2 دن پہلے جناب حسین وہاں پہ پہنچے ہیں اور کوفہ کا لشکر بھی جناب حسین کی امامت قیادت میں نماز پڑھتا رہا ہے. جناب حسین کے مقام کو جانتے تھے. جناب حسین نے کہا میرے پیچھے نماز نہ پڑھو, اپنا امام کرو. کروں کہ نہیں, نمازیں آپ کے پیچھے پڑھیں گے. جناب حسین کے پیچھے نمازیں پڑھتے رہے. اور جناب حسین نے آخری رات اللہ کی عبادت میں گزاری. 10 محرم کی صبح لڑائی شروع ہوئی. جناب حسین کے ساتھ 72 کے قریب گھڑ سوار تھے, لڑنے والے تھے, باری باری شہید ہوتے رہے, حتیٰ کہ جناب حسین رہ گئے اور ان کا بیٹا زین العابدین رہ گیا جو بیمار تھا. پھر ایک بدبخت اٹھا جس کا نام تھا شمر ابن ذلجوشن. اس نے اپنے حواریوں سے کہا حسین کو کیوں نہیں پکڑتے, ان کو ان کی گردن بھی اڑا دو. چنانچہ جناب حسین پہ حملہ کیا گیا. جناب حسین آگے سے مقابلہ کرتے رہے, کئی لوگوں کو قتل کیا, بالآخر شہید ہو گئے اور ان کی سر کو ان کے جسم سے الگ کر دیا گیا. اور یہ کام کرنے والا یا شمر تھا یا سنان ابن انس النخعی تھا, لیکن قتل کا آرڈر جاری کرنے والا ابن زیاد تھا, یزید نہیں تھا. جناب حسین شہید ہو گئے. ان کی شہادت مسلمانوں کے لیے بہت بڑی, بہت بڑا صدمہ ہے, بہت بڑی مصیبت ہے, لیکن جناب حسین کے لحاظ سے مصیبت نہیں, ان کے لیے شہادت ہے. جناب حسین کا اس شہادت کے ذریعے مقام بلند ہوا, درجات بلند ہوئے, جنت میں جانے کا موقع ملا, لیکن ہم مسلمانوں کے لحاظ سے یہ بہت بڑی مصیبت ہے, بہت بڑی پریشانی ہے. اب مصیبت کے وقت مسلمان کو کیا کرنا چاہیے؟ پیٹنا چاہیے؟ گریبان پھاڑنا چاہیے؟ تعزیے کے جلوس نکالنے چاہیے؟ نہیں میرے بھائیو, پہلی بات یہ ہے کہ جناب حسین بہت عظیم ہیں, نبی علیہ السلام کے لاڈلے نواسے ہیں, ان سے ہم محبت کرتے ہیں, ان سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے, لیکن جناب حسین ان نبیوں سے بڑھ کر نہیں ہیں جن کو قتل کیا گیا, شہید کیا گیا. جناب حسین عمر فاروق سے بڑھ کر نہیں ہیں جن کو شہید کیا گیا. جناب حسین جناب عثمان سے بڑا مقام نہیں رکھتے جن کو شہید کیا گیا. جناب حسین اپنے باپ جناب علی سے بڑا مقام نہیں رکھتے, انہیں بھی شہید کیا گیا. یہ پہلے نہیں ہیں جو شہید ہوئے, ان سے پہلے بھی شہید ہونے والے بہت ہیں. تو کیا جناب علی کی شہادت کے دن جلوس نکالتے ہیں, تعزیہ نکالتے ہیں, رخسار پیٹتے ہیں؟ جناب عمر فاروق کی شہادت کے دن جناب عثمان کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان کر دیا کہ اے مسلمانوں میں تمہیں آزماؤں گا, مصیبتیں میری طرف سے تمہارے اوپر آئیں گی, میں کئی لوگوں کو تم میں سے فوت کر لوں گا, تمہارا کبھی مال واپس لے لوں گا, تم نے کیا کرنا ہے؟ فرمایا وبشر الصابرین,
جب میری طرف سے مصیبتیں آئیں گی خوشخبری ان کے لیے ہے جو صبر کریں گے. الذین اذا اصابتهم مصیبہ, جن کے اوپر جب بھی مصیبت آئے کیا کہتے ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون. فرمایا اولئک علیہم صلوات من رب و رحمہ, کہ جب مصیبت آئے جو صبر کریں, انا للہ پڑھیں, ان کے اوپر رب کی طرف سے رحمتیں نازل ہوتی ہیں, صلوات نازل ہوتی ہیں. و اولئک هم المهتدون, صبر کرنے والے ہدایت کے اوپر ہیں, پیٹنے والے نہیں, گریبان پھاڑنے والے نہیں, زنجیر زنی کرنے والے نہیں, تعزیے کے جلوس نکالنے والے نہیں, گھوڑے نکالنے والے نہیں, ہدایت کے اوپر یوں وہ ہیں جو جناب حسین کی موت کا تذکرہ سن کے صبر کرتے ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ, میرا رب کہہ رہا ہے, میرے رب کی بات جھوٹی نہیں ہو سکتی. یہ ظالم جھوٹے ہو سکتے ہیں لیکن میرے اللہ کی کوئی بات غلط نہیں ہو سکتی. اللہ کہہ رہے ہیں ہدایت کے اوپر وہ ہیں, میری رحمتوں کے حقدار وہ ہیں جو مصیبت کے وقت صبر کریں. یہ مصیبت بہت بڑی ہے لیکن قرآن پاک کے حکم کے مطابق ہم صبر کریں گے. جیسے عمر فاروق کی موت کا سنتے ہیں صبر کرتے ہیں, جناب عثمان کی شہادت کا سنتے ہیں صبر کرتے ہیں, جناب علی کی شہادت کا ذکر سنتے ہیں ہم صبر کرتے ہیں. تو میرے بھائیو, نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا, بخاری شریف کی حدیث ہے, لیس منا من لطم الخدود وشق الجیوب, وہ ہم میں سے نہیں جو مصیبت کے وقت اپنے گریبان کو پھاڑے, اپنے رخسار پیٹے. اور آپ فرماتے ہیں بخاری شریف کی دوسری حدیث میں, انا بری ام من السالقہ والشاقہ والحالقہ, فرمایا میرا اس آدمی سے کوئی تعلق نہیں ہے, میرا اس عورت سے کوئی تعلق نہیں ہے جو مصیبت کے وقت چیخو پکار کرے, جو مصیبت کے وقت اپنا گریبان پھاڑے, جو مصیبت کے وقت اپنے بال مون ڈالے, میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ جناب حسین کے نانا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہہ رہے ہیں. میرے بھائیو, ابن زیاد کے پاس جب جناب حسین کے سر کو لے جایا گیا تو ابن زیاد نے اس سر کی توہین کرنے کی کوشش کی. یہ روایت بخاری شریف میں آئی ہے, امام طبرانی نے الموجم الکبیر میں نقل کی ہے کہ ابن زیاد کے پاس چھڑی تھی, وہ چھڑی ان کے سر مبارک کے اوپر مارتا رہا, لیکن جناب انس ابن مالک ایک عظیم المقام صحابی وہاں پہ موجود تھے, انہوں نے ابن زیاد کو روکا, اسے ٹوکا اور کہا کہ ظالم, یہ وہ سر ہے جس کے چہرہ انور پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے پانک ہونٹوں سے بوسہ دیا کرتے تھے. پھر دوبارہ ابن زیاد کو یہ جرت نہیں ہوئی. میرے بھائیو, ابن زیاد کے جناب حسین کے قتل کا آرڈر جاری کرنے والا ابن زیاد تھا, اس کا کیا حشر ہوا؟ وہ بھی قتل ہوا, اور اسے قتل کرنے والا مختار ابن ابی عبید ثقفی تھا, اور یہ مختار ان لوگوں میں سے ہے جس ظالم نے مسلم بن عقیل کو بیار و مددگار چھوڑ دیا تھا. تو اب اس نے ابن زیاد کو قتل کیا, اور ابن زیاد اور اس کے ساتھی جب قتل ہوئے ان کی لاشیں کوفہ کی مسجد کے سین میں رکھ دی گئیں. لاشیں بہت ساری پڑی ہوئی ہیں. ترمذی شریف کی روایت ہے, عمارہ ابن عمیر کہتے ہیں کہ جب میں وہاں پہنچا تو لوگ کہہ رہے تھے وہ آیا وہ آیا, آگے بڑھ کر دیکھا سانپ آتا ہے, سب لاشوں کو کراس کر کے سیدھا ابن زیاد کی لاش کے پاس پہنچتا ہے, اس کے ناک کے نتھنوں میں داخل ہو جاتا ہے اور پھر باہر نکلتا ہے, غائب ہو جاتا ہے, پھر آتا ہے. لوگ کہتے ہیں وہ آیا وہ آیا, ایسا سانپ نے کئی بار کیا. یہ ان کی دنیا میں سزا ہے جنہوں نے جناب حسین رضی اللہ عنہ کے قتل میں حصہ لیا. ہمارے نزدیک جناب حسین کو قتل کرنے والے بھی مجرم اور گنہگار, ان کے قتل میں مدد کرنے والے بھی مجرم اور گنہگار, اور جو ان کے قتل پہ راضی ہیں وہ بھی مجرم اور گنہگار ہیں. میرے بھائیو, جناب حسین رضی اللہ عنہ کے بارے میں ہمارا موقف کیا ہونا چاہیے؟ لوگوں کے اس بارے میں تین موقف ہیں. جناب حسین کے بارے میں لوگوں کے کتنے موقف ہیں؟ ان کی شہادت کے بارے میں, قتل کے بارے میں لوگوں کے تین موقف ہیں. نمبر ایک, وہ ظالم جو کہتے ہیں کہ جناب حسین کا قتل بالکل ٹھیک ہے کیونکہ انہوں نے بغاوت کی تھی, انہوں نے وقت کے حکمران کے خلاف خروج کیا تھا, اور ان کے نانا نبی علیہ السلام کا فرمان ہے, مسلم شریف کی حدیث ہے, من جاءکم وامرکم علی رجل واحد یرید ان یفرق جماعتکم فاقتلوه کائنا من کان, کہ جب تم کسی ایک آدمی کو اپنا خلیفہ بنا چکو, اپنا امیر بنا چکو, اپنا امام مقرر کر چکو, پھر کوئی اور آدمی آئے اور وہ خلیفہ بننا چاہے, اس کو قتل کر دو جو کوئی بھی ہو. یہ کس کے الفاظ ہیں؟
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے. تو یہ ناسبی ہیں, یہ ظالم کہتے ہیں کہ جناب حسین کے ساتھ جو ہوا ٹھیک ہوا. اور الحمدللہ ہم ناسبی نہیں ہیں, ہم تو جناب حسین سے محبت کرتے ہیں. دوسری طرف شیعہ ہیں جو کہتے ہیں کہ جناب حسین خلافت کے حقدار, بلکہ خلافت انہی کا حق تھا اور وہ خلیفہ تھے, وہ امام تھے, اور خلافت ان کے سپرد کر دینی چاہیے تھی. یہ موقف بھی غلط ہے. اور تیسرا موقف ہے ہمارا, پہلا ناسبیوں کا تھا جو آل بیت سے نفرت رکھتے ہیں, بغض و دعوت رکھتے ہیں. دوسرا شیعوں کا جنہوں نے جناب حسین کو مروایا, دھوکہ دیا, فراڈ کیا ان کے ساتھ, جھوٹ بولا. اور تیسرا موقف ہے ہم اہل سنت کا, صحابہ کرام سے محبت رکھنے والوں کا. ہم صحابہ کرام سے بھی محبت کرتے ہیں, آل بیت سے بھی محبت کرتے ہیں. ہمارا موقف یہ ہے کہ جناب حسین باغی نہیں تھے, خارجی نہیں تھے, اور ان کے اوپر ظلم ہوا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو شہادت دی ہے, اور ان کے اوپر یہ ظلم نہیں ہونا چاہیے تھا. جنہوں نے یہ ظلم کیا ہے وہ مجرم ہیں, گنہگار ہیں, اور ہم جناب حسین سے محبت رکھتے ہیں اور انہیں شہید مانتے ہیں, انہیں مظلوم مانتے ہیں. انہوں نے جو تین تجاویز پیش کی تھیں ان میں سے ہر تجویز بڑی شاندار تھی. اگر ان میں سے کوئی ایک تجویز بھی مان لی جاتی تو جناب حسین قتل سے بچ سکتے تھے اور امت اتنی بڑی مصیبت سے بچ سکتی تھی. لیکن تقدیر میں لکھا تھا کہ جناب حسین کو شہادت ملے, اعلیٰ مقامات پہ فیض ہوں, اللہ نے شہادت دینا تھی, جناب حسین کو وہ شہادت مل گئی. میرے بھائیو, اب ہمارا آخری سوال یہ ہے آج کی مجلس کا کہ یزید کے تعلق سے ہمارا موقف کیا ہونا چاہیے. پہلا تھا جناب حسین کی شہادت کے تعلق سے, اب ہمارا موقف ہے کس کے تعلق سے؟ یزید کے تعلق سے. میرے بھائیو, میں پہلے یہ وعدے کر چکا ہوں کہ ہم جناب علی سے محبت کرتے ہیں, لیکن جناب علی سے محبت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ امیر معاویہ کو گالیاں دی جائیں. ہم جناب حسین سے محبت کرتے ہیں, جناب حسین سے محبت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یزید کو کافر منافق کہا جائے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام, جناب حسین کے نانا, کیا ان کے اوپر تکلیفیں آئیں کہ نہیں آئیں؟ کیا انہوں نے ابو جہل ابو لہب کو گالیاں دیں, لانتیں بھیجیں, برا بلا کہا؟ نہیں میرے بھائیو, نبی علیہ السلام اخلاق کے اعلیٰ پیکر تھے, دشمنوں کے ساتھ بھی اخلاق سے پیش آئے. اور ہمارے دین کی بنیاد اخلاق ہے, ہمارے دین کی بنیاد لانتیں اور گالیاں نہیں ہیں. تو میرے بھائیو, یزید کے بارے میں لوگوں کے تین موقف ہیں. پہلا موقف ان لوگوں کا جو کہتے ہیں کہ یزید معصوم تھا, بلکہ نبی تھا, ولی تھا. اور دوسرا موقف ان لوگوں کا ہے جو کہتے ہیں کہ وہ کافر اور منافق تھا, نبی علیہ السلام سے نفرت کرتا تھا, اوپر اوپر سے کلمہ پڑا تھا, اندر سے کافر تھا. ہم نہ پہلے قول کو مانتے ہیں نہ دوسرے کو مانتے ہیں. ہمارا موقف یہ ہے کہ یزید نہ نبی تھا, نہ معصوم تھا, نہ ولی تھا. وہ مسلمان بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ تھا, اس سے اچھے کام بھی ہوئے, اس سے کئی غلطیاں بھی ہوئیں, لیکن یہ بات پکی ہے کہ یزید جناب حسین کا وہ قاتل نہیں ہے. کسی صحابی نے کبھی بھی یزید کو جناب حسین کا قاتل نہیں کہا. صحیح سند سے آپ کو ایسی کوئی روایت نہیں ملے گی. اور یزید نے ابن زیاد سے یہ نہیں کہا تھا کہ جناب حسین کو قتل کر دینا, بس یہ کہا تھا کوفہ میں داخل نہیں ہونے دینا, خلیفہ نہ بننے دینا. دوسری بات یہ ہے کہ یزید کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس نے اور اس کی فوج نے جناب حسین کی عورتوں کی توہین کی. یہ سب باتیں غلط ہیں. اس زمانے میں صحابہ کرام زندہ تھے, اس زمانے میں عورتوں کی توہین کرنا ممکن ہے, قتل کرنا ممکن ہے, عورتوں کی توہین کرنا ممکن نہیں تھا. اگر عورتوں کی توہین ہوتی عبداللہ بن عمر خاموش نہ رہتے, عبداللہ بن زبیر خاموش نہ رہتے, عبداللہ بن عباس خاموش نہ رہتے. ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. ان کی عورتوں کو دمشق میں لے جایا گیا, یزید نے اپنے گھر میں انہیں رکھا, کئی دنوں تک میزبانی کا شرف حاصل کیا. اور جب اسے اطلاع ملی کہ جناب حسین شہید ہو گئے ہیں, وہ روتا رہا, اسے افسوس ہوا. اور جناب حسین کے بیٹے زین العابدین کی بڑی خدمت کی, بڑے احترام سے پیش آیا, اور کئی دنوں
اس عظیم خاندان کی میزبانی کا شرف حاصل کرنے کے بعد انہیں مدینہ بھیج دیا عزت و احترام کے ساتھ، کئی تحفے تحائف دیے، زین العابدین سے کہا میرے لیے کوئی حکم ہو، کوئی چیز چاہیے ہو آپ مجھے بتائیں۔ اور یہ بات جو کہی جاتی ہے کہ یزید نے جناب حسین کے سر کی توہین کی، یہ بھی غلط ہے۔ ابن زیاد نے یہ ضرور کیا، یزید سے ایسی کوئی چیز ثابت نہیں ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیو ہم یہ کہتے ہیں کہ یزید مسلمان بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ ہے، لیکن لوگ کیا کہتے ہیں جی کافر تھا، منافق تھا، ملعون تھا۔ میرے بھائیو پہلی بات تو یہ ہے کہ ایسی کوئی چیز ثابت نہیں ہو سکی جس سے پتہ چلے کہ وہ فاسق و فاجر تھا، شرابی تھا، بدکار تھا۔ دوسری بات یہ کہ اگر ثابت ہو جائے تو فاسق و فاجر جو ہے اگر توبہ کرے تو کیا اللہ توبہ قبول فرماتے ہیں کہ نہیں فرماتے؟ جس آدمی نے 100 قتل کیے تھے کہ اللہ نے اس کی توبہ قبول فرمائی تھی کہ نہیں فرمائی تھی؟ اور میرے بھائیو وہ وحشی جس نے سید الشہداء نبی علیہ السلام کے چچا جناب حمزہ کو شہید کیا تھا، جب وہ مسلمان ہو کے آپ کے سامنے آیا تو کیا آپ نے کہا تھا دفع ہو جاؤ، تم ملعون ہو، تمہاری ایسی کی تیسی، تم نے میرے چچا کو شہید کیا؟ نہیں، نبی علیہ السلام نے کہا تھا وحشی تمہارا اسلام میں قبول کرتا ہوں، تم مسلمان ہو لیکن میرے سامنے نہ آنا، تمہیں دیکھ کے مجھے میرا چچا یاد آ جاتا ہے۔ تو میرے بھائیو یہ ہیں نبی علیہ السلام، اور جناب حسین اس نبی علیہ السلام کے نواسے ہیں۔ تو میرے بھائیو اگر یہ ثابت ہو بھی جائے کہ یزید فاسق و فاجر تھا تو توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں۔ یہ ثابت کرنا پڑے گا، پہلے یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ فاسق و فاجر تھا، پھر یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ اس نے توبہ نہیں کی۔ تو میرے بھائیو مسلم شریف کی حدیث ہے، ابو داؤد میں بھی آتی ہے کہ دو دوست تھے آپس میں ایک ساتھ رہتے تھے، ایک بہت نیک تھا اور ایک بہت گنہگار تھا۔ نیک آدمی گنہگار کو سمجھاتا رہتا تھا گناہ چھوڑ دو، بدکاری نہ کرو، جوا نہ کھیلو، سود نہ لو، رشوت نہ لو، لیکن گنہگار گناہوں سے بعد آنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ ایک دن نیک نے اس بدکردار دوست کو بہت بڑا گناہ کرتے ہوئے دیکھا تو جذبات میں آ کے کہنے لگا واللہ لا یغفر اللہ لک ابدا، میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں اللہ تجھے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ معاف کرنا نہ کرنا کس کا حق ہے؟ اللہ کا۔ یہ الفاظ بول کے آپ اللہ کے غصے کو دعوت دیتے ہیں۔ حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ نے کہا من ھذا الذی یتعلی علیہ، یہ کون ہے جو میری طرف سے قسم اٹھا کے کہتا کہ میں اسے معاف نہیں کروں گا، جاؤ میں نے اسے معاف کر دیا، تمہیں جہنم میں بھیج رہا ہوں۔ تو میرے بھائیو یہ لفظ بول دینا کہ یزید کافر ہے، منافق ہے، جہنمی ہے، یہ بول دینا آسان ہے، قیامت کے روز اس کے نتائج بھگتنا بہت مشکل ہیں۔ اپنی زبان کو لگام دینی چاہیے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ یزید کو ولی مان لیں، صرف یہ چاہتے ہیں کہ آپ اس کو گالیاں نہ دیں، لانتے نہ بھیجیں، اور اگر فاسق و فاجر ہونا اس کا ثابت ہو بھی جائے، یہ بھی ثابت ہو جائے کہ اس نے توبہ نہیں کی، پھر بھی نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، صحیح حدیث ہے بخاری شریف کی، لا تسب الاموات، جو فوت ہو جائے اسے برا بلا نہ کہو، فانہم قد افضوا الی ما قدموا، جو فوت ہو چکا وہ اپنے نتائج، اپنے اعمال کے نتائج بھگت رہا ہے، آپ اسے برا بلا نہ کہیں۔ میرے بھائیو یزید وہ آدمی ہے جس کے اوپر بخاری شریف کی وہ حدیث چسپاں ہوتی ہے جس میں نبی علیہ السلام فرماتے ہیں میری امت کا وہ پہلا لشکر جو کیسرے روم کے شہر قسطنطنیہ کے اوپر حملہ آور ہوگا وہ سارے کے سارے بخشے ہوئے ہیں۔ اور حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ وہ پہلا لشکر جس نے اس شہر کے اوپر حملہ کیا اس کا سربراہ کوئی اور نہیں، خود یزید تھا۔ دیگر علماء کرام نے اختلاف کیا ہے، وہ کہتے ہیں یہ پہلا نہیں دوسرا لشکر تھا، تیسرا تھا، لیکن اگر آپ دوسرا تیسرا بھی مان لیں یہ تو ماننا پڑے گا کہ وہ جہاد کرتا رہا، اس کی قیادت میں صحابہ کرام نے جہاد کیا، ابو ایوب انصاری نے کیا، جناب حسین نے کیا۔ میرے بھائیو اگر مان بھی لیا جائے کہ وہ قاتل ہے، فاسق و فاجر ہے، تو میرے بھائیو ہماری دعائیں، میں اور آپ ہمیشہ یہ دعا نہیں کرتے اے اللہ سارے مسلمانوں کو معاف کر دے، کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ تو اس میں یزید شامل ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ تو کتنے مسلمان ہیں جو کہتے ہیں اللہ مسلمانوں کو معاف کر دے، تو یزید بھی اس میں شامل ہو رہا ہے۔ اور اگر آپ کہتے ہیں کہ یزید اس میں شامل نہیں ہے،
تو یہ تو آپ بات مانیں گے کہ یزید کے اوپر ایک وقت میں ایک دن میں ہزاروں لاکھوں لانتیں ہوتی ہیں، ایسے ہے کہ نہیں ہے؟ اور یہ ساری لانتیں، یہ ساری گالیاں روز قیامت اس کے لیے نیکیاں بن جائیں گی. کیا بن جائیں گی؟ نیکیاں بن جائیں گی. آپ نے وہ حدیث سنی ہوگی جسے کہتے ہیں حدیث مفلس، کہ روز قیامت ایک آدمی آئے گا اس کے پاس بڑی نیکیاں ہوں گی، لیکن جب وہ اللہ کے دربار میں پہنچے گا، اللہ کے عدالت میں پہنچے گا، دوسرے لوگ پہنچ جائیں گے. کوئی کہے گا یا اللہ اس نے مجھے گالیاں دی تھیں، کوئی کہے گا میری زمین کے اوپر قبضہ کیا تھا، کوئی کہے گا مجھ سے قرض لے کے پیسے دبا گیا تھا، کوئی کہے گا میرے اوپر الزام و تہمت لگائی تھی. اللہ تعالیٰ اس کی نیکیاں لے لے کر ان لوگوں میں تقسیم کرتے رہیں گے، بالآخر یہ آدمی ساری نیکیوں سے محروم ہو جائے گا. دعوے دار اب بھی موجود ہوں گے، ان کے گناہ اس کے اوپر لاد دیے جائیں گے اور پھر اسے جہنم کی آگ میں پھینک دیا جائے گا. میرے بھائیو، یہ لانتیں یزید کے لیے نیکیاں بن رہی ہیں، اس لیے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ قیامت کے روز جنتی ہوگا یا جہنمی ہوگا، اللہ بہتر جانتا ہے، اس کا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیں. اگر آپ دعا کر سکتے ہیں تو اچھی بات ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ گنہگار ہے تو دعا کریں، اے اللہ اس گنہگار کو معاف کر دے. گنہگار کو دعاؤں کی زیادہ ضرورت رہتی ہے ان کے مقابلے میں جو گنہگار نہیں ہیں. اور اگر آپ دعا نہیں کرتے تو کم از کم لانتیں نہ بھیجیں. آپ کی لانتوں کا اثر امیر معاویہ کے اوپر بھی پڑتا ہے، پھر امیر معاویہ کے ساتھ ساتھ دیگر صحابہ اکرام کے اوپر بھی پڑتا ہے. اللہ تبارک تعالی ہمیں صحابہ اکرام سے صحیح معنوں میں محبت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اللہ تبارک تعالی روز قیامت ہمیں آل بیت کے ساتھ اٹھائے، جناب حسن و حسین کے ساتھ اٹھائے. اللہ کرے روز قیامت ہم بھی جنت میں جائیں اور ہمارے جنت میں سردار کون ہوں؟ حسن و حسین ہوں. اللہ کرے روز قیامت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہمیں شفاعت ملے. اللہ کرے روز قیامت ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بابرکت ہاتھوں سے حوض کوثر کا پانی پینے کا موقع ملے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں موت دے تو ایمان کے اوپر دے، اسلام کے اوپر دے، توحید کے اوپر دے. اللہ تبارک و تعالی آپ سب کا یہاں پہ آنا قبول و منظور فرمائے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں یہاں کی جالیات کا جنہوں نے یہاں مجھے گفتگو کرنے کا موقع دیا، شیخ ابو محمد کا، ان کے دیگر ساتھیوں کا، قاری شوکت صاحب کا. اللہ ان سب کو جزائے خیر دے، ان کی یہ کوششیں قبول فرمائے اور روز قیامت انہی کوششوں کی وجہ سے اللہ تعالی ہمیں بھی جنت میں جانے کا موقع عنایت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. یہ تھے سیدت الشیخ ڈاکٹر عبدال باسط حفظ اللہ تعالی کہ جو حقائق بیان کر رہے تھے واقعہ کربلا کے حوالے سے، شہادت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے، اور اسی طرح یزید اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے حوالے سے. امید ہے کہ بھائیوں نے الحمدللہ دیکھ رہے تھے ہم کے پوری توجہ سے درس کو سنا ہے، تو جو ہمارے دلوں میں، ہماری سوچ اور فکر میں وہ جو اہل تشیع، وہ جو روافض ہیں، ان کے جو نظریات ہمارے دل و دماغ میں چھائے ہوئے ہیں، وہ امید ہے کہ آج کسی حد تک الحمدللہ کسی حد تک نہیں، میرا تو جہاں تک خیال ہے کہ کافی حد تک ہمیں یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی. تو اگر پھر بھی کوئی بات آپ کو سمجھ نہیں آئی تو پھر کسی موقع پر آپ کو یہ بات پھر سمجھا دیں گے. اب وقت کافی ہو گیا ہے. کبھی بات کرتے کرتے مجھے بات یاد آ گئی، یہ تھوڑا سا حصہ رہ گیا ہے، کہ جب زین العابدین کوفہ سے جا رہے تھے تو کوفہ والے رو رہے تھے، بین کر رہے تھے، تو زین العابدین نے کہا تھا کہ تنوحون وتبکون من اجلنا فمن الذی قتلنا، تم ہماری وجہ سے رو رہے ہو، ہماری وجہ سے بیان کر رہے ہو، تو پھر بتاؤ ہمارا قاتل تمہارے علاوہ پھر کون ہے؟ تم نے قتل کروایا میرے خاندان کو اور اب رو رہے ہو، کس بات پہ اب رو رہے ہو؟ تو کہنے کا مطلب یہ ہے. اور جناب حسن نے ایک موقع پہ کہا تھا انی ارا واللہ معاویہ خیرا لی من ہؤلاء یزعمون انہم لی شیعہ، کہ میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ معاویہ میرے لیے ان سے بہتر ہے جو کہتے ہیں کہ ہم شیعان حسن ہیں. یہ شیعان حسن جو کہتے ہیں ان کے مقابلے میں میرے لیے معاویہ بہتر ہیں. یہ بس دو الفاظ میں نے بتانے تھے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. پھر ملاقات ہوں گی اللہ دروس میں. اللہ تعالی ہم سب کو جو حق بات ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.